سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بالحق بشيرا ونظيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقد قال الله عز وجل في كتابه العظيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون وقال الله تبارك وتعالى إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم وقال الله تبارك وتعالى إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الدين يسر أو كما قال عليه صلوات وتسليم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محترم بزرگوں دوستو دین کی بات کرنی ہو یا دین کے علاوہ دوسرے کسی موضوع پر بات کرنی ہو بات کرنے کے کئی طریقے ہیں ان میں سے ایک طریقہ یہ ہے کہ بیان کرنے والا پہلے کوئی مثال بیان کرتا ہے اور اس مثال کی روشنی میں اگلی بات سمجھاتا ہے اور ایک طریقہ یہ ہے کہ ڈائریکٹ وہ بات کہی جائے جو بات سمجھانی ہے اور اس بات کے سارے پہلو سامنے لائے جائیں مثال دے کر کے بات سمجھانے کا طریقہ قرآن کریم میں بھی ہے اور جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی معمول تھا کہ آپ کبھی کبھی پہلے مثال بیان کرتے تھے اور اس کے بعد وہ بات سمجھاتے تھے جس بات کے لیے وہ مثال بیان کی گئی ہو قرآن کریم میں بھی بہت مثالیں ہیں اور اس کے بعد پھر وہ بات سمجھائی گئی ہے یا مثال ہی کے ذریعے سے پیغام دیا گیا کہ تمہیں سمجھ لینا چاہیے کہ مثال کیا ہے اور مثال سے کیا بات سمجھائی جا رہی ہے بلکہ حقیقت یہ ہے کہ قرآن کریم میں پچھلے نبی اور پچھلی قوموں کے جو واقعات اور حالات بیان کیے گئے ہیں ان کا مقصد بھی یہی ہے کہ ان واقعات کی روشنی میں تمہیں معلوم ہو جانا چاہیے کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے اور حق پر چلنے کے لیے کیا حالات پیش آتے ہیں اور باطل چھوڑنے کے لیے کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو گویا تمام نبیوں کے واقعات بھی مثال ہی ہیں بلکہ حضرت یوسف علیہ السلام کا تفصیل سے واقعہ قرآن میں بیان کیا اور اس کے بعد آگے کہا لقد کان لکم فی قصصہم عبرۃ لاولی الالباب یہ جو ہم واقعہ تمہارے سامنے بیان کر رہے ہیں یہ عقل مندوں کے لیے اس میں قسم قسم کی نصیحتیں ہیں تو مثال بیان کر کے بات سمجھانا یہ قرآن کا بھی اسلوب ہے اور جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی معمول تھا طریقہ تھا آپ قسم قسم کی مثال بیان کر کے پھر وہ بات سمجھاتے تھے حدیثوں میں بہت اس کی مثالیں ملتی ہیں تو اس وقت جس بات پر گفتگو کرنی ہے اس سے پہلے ایک بہت عام فہم قسم کی مثال آپ کے سامنے آئے گی اور اس مثال کی روشنی میں اگلی بات انشاءاللہ سمجھنے کی کوشش کریں گے حضرات اس سے پہلے ایک بات ذہن میں رکھ لیں اور یہ آج ہی نہیں ہمیشہ کے لیے معمول بنانا چاہیے کہ جب بھی کسی ایمان والے کو دین کی کوئی بات سننے کا موقع ملے
اور دین کی کسی مجلس میں حاضر ہونے کی توفیق ملے تو نیت اپنی صحیح کر لینی چاہیے. یہ بات بیان کرنے والے کے لیے بھی ضروری ہے, خطاب کرنے والے کے لیے بھی ہے, اور سننے والوں کے لیے بھی. بیان کرنے والے کو اپنی نیت رکھنی چاہیے کہ میں اللہ کا دین صحیح صحیح حق کے ساتھ, نرمی کے ساتھ, حکمت کے ساتھ اپنے مسلمان بھائیوں تک پہنچاؤں گا تاکہ یہ اس پر عمل کرنے والے بنے. بیان کرنے والے کو اپنی شہرت, بیان کرنے والے کو اپنی عزت یا اپنا وقار پیدا کرنا مقصود نہیں ہونا چاہیے, ورنہ یہ ریا ہو جائے گی. اور سننے والوں کو چاہیے کہ وہ اس ارادے سے بیٹھیں, یہ سوچ کر کے جو سنایا جائے گا, اگر وہ کرنے والے کام ہوں گے تو ہم کریں گے, اور اگر بچنے والے کام ہوں گے تو ہم سے بچیں گے. اور یہ کوئی انوکھی بات نہیں ہے, ہر انسان یہی کرتا ہے. مثلا فرض کیجئے خدا نہ خواستہ اگر ہم میں سے کوئی انسان بیمار ہو جائے اور وہ کسی معالج کے پاس جائے, ڈاکٹر کے پاس, تو یہ سوچ کر کے جاتا ہے کہ جو دوائی وہ مجھے کھانے کو بولے گا وہ مجھے کھانی ہے, اور جس چیز سے مجھے پرہیز بتائے گا اس سے مجھے پرہیز کرنا ہے. دنیا میں کوئی بیمار ایسا نہیں ہے جو یہ سوچ کر کے جائے کہ سنوں گا میں سب کچھ مگر کروں گا کچھ نہیں. اگر اس نے مجھے کوئی دوائی کھانے کو بولی تو میں وہ کھاؤں گا نہیں, اور اگر پرہیز کرنے کی بات کی تو میں پرہیز بھی نہیں کروں گا, پھر واپس آ جاؤں گا اور یہ دیکھوں گا ڈاکٹر کیسا ہے, اس کا بیہیویئر کیسا ہے, اس کا اسٹیٹس کیسا ہے, اس کے بولنے کا انداز کیسا ہے, چیک اپ کرنے اور ڈائگنوز کرنے کا انداز کیسا ہے, بس یہی چیک کر کے میں واپس آ جاؤں گا. دنیا کا کوئی بیمار ایسا نہیں ہوتا. ہر ایک بیمار, چاہے وہ پڑھا لکھا ہو اور چاہے عام انسان ہو, اس کا ذہن و مزاج یہی ہوتا ہے, وہ یہ سوچ کر کے جاتا ہے کہ بیماری طے ہو جانی چاہیے, ڈائگنوزنگ صحیح ہونی چاہیے, پتہ چل جانا چاہیے مجھے تکلیف کیا ہے, اور اس کے بعد پھر ڈاکٹر جب مجھے دوائی بولے گا تو ضرور میں وہ دوائی کھاؤں گا, چاہے وہ مہنگی ہو, چاہے مجھے قرضہ کرنا پڑے, چاہے مجھے ادھار لینا پڑے, چاہے مجھے اپنے جی بی فنڈ نکالنا پڑے, یہاں تک کہ اگر گھر کی کوئی چیز بیچنی بھی پڑے گی مگر علاج مجھے کرانا ہے تاکہ میں دوائی کھاؤں. اور اگر اس نے مجھے پرہیز کرنے کو کہا تو چاہے کتنی ہی پیاری چیز مجھے چھوڑنے کو کہے گا میں پرہیز کروں گا تاکہ میں صحت یاب ہو جاؤں. بس ٹھیک اسی طرح سے جب بھی کبھی دین کے کسی مجلس میں یا جمعے کا وعظ سننے کے لیے یا کسی دینی جلسے میں جانے کا موقع ملتا ہو تو اس وقت یہی نیت رکھنی چاہیے کہ جو بات بتائی جائے گی اگر وہ کرنے والے کام ہوں گے تو ہم کریں گے, اور اگر بچنے والے کام ہوں گے تو بچیں گے, اور اگر کرنے اور بچنے کے علاوہ کوئی اور بات سمجھائی جا رہی ہو, ایسا بھی ہوتا ہے کہ دین کے بعد سمجھانے والا کبھی کرنے والے کام اور بچنے والے کام نہیں بتاتا بلکہ وہ دین کے حقانیت سمجھاتا ہے, دین حق ہے. تو اس وقت مجھے اپنے ذہن میں بٹھانا ہے کہ دین حق ہے, اور کبھی وہ باتیں بتائے گا جس میں کرنا کچھ نہیں ہے, صرف ماننا ہوتا ہے. کرنے والے کام الگ ہیں, بچنے والے کام الگ ہیں, ماننے والی چیزیں الگ ہیں. ماننے والی چیزیں اللہ کو ماننا, مرنے کے بعد زندہ ہونے کو ماننا, اللہ کے نبیوں کو حق ماننا, اللہ کی کتاب کو حق ماننا, اعمال کا حساب دینا ہے اس کو حق ماننا, دین اسلام حق ہے اس کو ماننا, اسلام کے علاوہ باقی تمام مذاہب حق نہیں ہیں اس کو ماننا, یہ ساری ماننے والی باتیں ہیں, سمجھنے اور ماننے کی باتیں ہیں. تو کبھی بیان کرنے والا اس طرح کے ٹاپک بیان کرے گا, اس وقت ہم یہ باتیں سنیں گے یہ سوچ کر کے کہ اس سے ہماری ایمان میں اضافہ ہوگا, اور واقعی ہوتا بھی ہے ایمان میں اضافہ. کہ جیسے بلڈ پریشر چیک کرتے کرتے سوئی اوپر نیچے ہوتی ہے, بس ٹھیک اسی طرح سے دین کی باتیں کبھی بیان کرتے کرتے بیان کرنے والے کا بھی اور سننے والے کی بھی سوئی اوپر ہو جاتی ہے. میں اس کی مثال بیان کرتا ہوں اسی کے پہلے. سلام ہو محمد الرسول اللہ کے. 1400 سال پہلے جب یہ سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا, سوچ بھی نہیں سکتے تھے لوگ وہ بات کہ جو آج ہو رہی ہے, اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ بات اس وقت ارشاد فرمائی. مثلا آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ایک وقت آئے گا مرد مردوں کے ساتھ نکاح کریں گے, عورتیں عورتوں کے ساتھ نکاح کریں گے. تو جس وقت آپ نے یہ بات ارشاد فرمائی اس وقت پوری دنیا میں کسی بھی قوم کے اندر ایسی یہ خرابی نہیں تھی کہ مرد مردوں کے ساتھ نکاح کریں گے, عورتیں عورتوں کے ساتھ نکاح کریں گے, اور اس کو اچھا سمجھا جا رہا ہو. یہ تو تصور بھی نہیں تھا کہیں, کسی تمام قوم میں تصور ہی نہیں پیدا ہوتا, کسی غیر مسلم قوم کے اندر بھی یہ خرابی نہیں تھی. بہت پہلے ایک قوم گزری تھی جو اس جرم میں مبتلا تھی, قوم لوط, مگر وہ ساری قوم فنا کر دی گئی, ان کو تلقٹ کر دیا گیا. قرآن کریم میں فلم جانا عالیہ سافرہ, اب بہترین ترجم چھو
جب ان کو نا سالوپیتھ یعنی وہ سوری قوم فلاں کر دی گئی تھی, اس کے بعد دنیا میں کہیں کوئی قوم ایسی نہیں تھی جو یہ جرم کرتی ہو. اس وقت اللہ کے نبی نے بات ارشاد فرمایا کہ ایسا ہوگا. آج کا دور دیکھیں, اب تو کورٹوں کے فیصلے ہو رہے ہیں, اب تو فورم بن رہے ہیں, اب تو لٹریچر چھپتا ہے اس چیز کا کہ مرد اگر مردوں کے ساتھ نکاح کریں گے اس میں کوئی خرابی نہیں, اور عورتیں عورتوں کے ساتھ نکاح کریں گے اس میں کوئی خرابی نہیں ہے, اور کہتے ہیں یہ سب انسانی حقوق میں سے ہے اور اس کو تحفظ بھی ہے, اب اس کو جرم بھی نہیں سمجھتے, اور اگر کوئی کرے گا تو اس کو کچھ کہہ بھی نہیں سکتے ہیں. تو اب دنیا کی قومیں کیا کریں گی, یہ تو بات کا مسئلہ ہے. سب سے پہلے ہم جب یہ بات جان لیتے ہیں کہ ہمارے نبی نے تو 1400 سال پہلے یہ بات ارشاد فرمائی تھی, اور اس وقت دنیا میں کہیں بھی اس طرح کا تصور نہیں تھا, اور یہ نیچر کے بھی خلاف ہے, فطرت کے بھی خلاف ہے, جانوروں کے اندر بھی یہ صورت حال نہیں پیدا ہو نہیں نہیں ہے, اور دنیا میں کوئی بھی قوم کبھی اس طرح کے تصور نہیں رکھ سکتی تھی جس طرح کا آج کا دور, جس میں پڑھے لکھے ہائی تعلیم یافتہ لوگ کورٹوں میں بیٹھے ہوئے, پارلیمنٹوں میں بیٹھے ہوئے قانون پاس کر رہے ہیں, اور فخر کے ساتھ تو تعلیم بجا بجا کر قانون پاس کر رہے ہیں, خوشیاں منا رہے ہیں. ہم تو پہلے اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں پھر سلام عرض کریں گے کہ حضرت جو بات آپ نے اس وقت ارشاد فرمائی تھی ہم وہ دور دیکھ رہے ہیں, اپنی آنکھوں سے اس کو پورا ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. دنیا میں کس بڑی سے بڑی کوئی پیشن گوئی کرنے والا ہو میں اس طرح کی بات نہیں کہہ سکتا کہ جو اس طرح پوری ہو جائے. یا اللہ کے نبی علیہ السلام نے کیا ارشاد فرمایا, فرمایا جب مکہ مکرمہ کی بلڈنگیں یہاں کے پہاڑوں سے اوپر ہو جائیں گی اور یہاں کے زمین کو چیر کر اندر سے راستے بنائے جائیں گے پھر کیا ہوگا آگے, یہ تو بات کی چیز ہے. مکہ مکرمہ کی بلڈنگیں یہاں کے پہاڑوں سے اوپر ہو جائیں گی, اس زمانے میں کنسٹرکشن کا یہ سسٹم, آرکیٹیکچر کا یہ سسٹم نہیں تھا کہ جس میں 100-100 منزلیں دو سو منزلیں بھی عمارتیں بنتی ہوں کہیں دنیا میں. اس وقت اللہ کے نبی نے بات ارشاد فرمائی تھی, اور آج مکہ مکرمہ میں وہاں کی بلڈنگیں وہاں کے پہاڑوں سے بہت اوپر جا چکی ہیں. تو اللہ کے نبی نے یہ بات کیسے ارشاد فرمائی جو زمانے میں تھی ہی نہیں, کہیں دور دور میں اس کے ہونے کا امکان نہیں تھا, بس اس وقت اللہ کے نبی نے بات ارشاد فرمائی. اور آج جب ہم اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے تو کیا ہوگا, اہل یقین پیدا ہو جائے گا کہ ہمارا نبی نبی صادق تھا صلی اللہ علیہ وسلم. یا مثلا فرض کرتے ہیں اللہ کے نبی نے کوئی بات ارشاد فرمائی جبکہ ان کے پاس وہ علم نہیں تھا جو کسی انسان سے سیکھا ہوا ہو, اور اس کے بعد وہ بات کو ارشاد فرما رہے ہیں, اور آج کے میڈیکل کے ماہرین وہی بات کہہ رہے ہیں, اور آج کی تحقیقات میں سالہ سال کی تحقیقات کے بعد آج کا میڈیکل کا ڈاکٹر وہی بات کہہ رہا ہے جو بات اللہ کے نبی نے 1400 سال پہلے بیان فرمائی تھی, اور حق وہی نہیں بن رہا. تو ایمان میں اضافہ ضرور ہوتا ہے, تو اس لیے جب کبھی بیان کرنے والا ایمان میں ایمان کی پختگی کی بات کرے گا تو اس وقت اپنے ایمان میں پختگی ہو جانی چاہیے, اور جب کوئی کرنے والی بات بتائے گا تو کرنے کا ارادہ کرنا چاہیے, اور جب کوئی بچنے والی بات سنائے گا تو بچنے کا ارادہ کرنا چاہیے. بس اسی جذبے سے ہمیشہ ہمیشہ جب بھی کبھی دین کی مجلس میں بیٹھنے کا موقع اور فرصت ملے تو بس اسی جذبے کے ساتھ بیٹھنا چاہیے, امتحان لینے کے لیے نہیں. بعض دفعہ سننے والا بیٹھتا ہے وہ اسی چھٹ کر بیان امستوں کا بیان کروں کتنا عجیب کافائنا کتنا پرجوش بیان ہو سا کتنا, یہ چیزیں نہیں, آپ چیک کرنے نہیں بیٹھے ہیں, آپ تو لینے کے لیے بیٹھے ہیں, اور بیان کرنے والے کو سمجھنا ہے کہ میں امانت امت تک پہنچا رہا ہوں, اس میں کوئی کمی نہیں ہونی چاہیے, کبھی تحریف نہیں ہونی چاہیے, امت کو بگاڑ کی طرف نہیں لے جانا ہے, امت کو ٹکراؤ کی طرف نہیں لے جانا ہے, امت کو غلط گائیڈنس نہیں کرنی ہے, دین کے نام پر بے دینی کی بات نہیں بتانی ہے, یہ تو بیان کرنے والے کی ذمہ داری ہے اور امانت اس کے سر پر. کیونکہ اللہ کے نبی نے یہ بات بھی ارشاد فرمائی سلام و محمد رسول اللہ کی خدمت میں, آپ نے فرمایا ایک وقت آئے گا اسلام کا صرف نام باقی ہوگا, قرآن کے صرف حروف باقی ہوں گے, مسجدیں عالی شان ہوں گی, عبادتوں سے خالی ہوں گی, ہدایت سے خالی ہوں گی, اور آگے ارشاد فرمایا اس زمانے کے علماء اس آسمان کی چھت کے نیچے سب سے بدترین مخلوق ہوگی, علماء شر تحت عظیم السماء, اس زمانے کے علماء اس آسمان کی چھت کے نیچے سب سے بدترین مخلوق ہوں گے. پھر فرمایا ان کے اندر سے فتنے نکلیں گے اور انہی فتنوں کے لپیٹ میں وہ خود بھی آ جائیں گے. تو کبھی بیان کرنے والا ایسی بات نہیں کہے گا جس سے امت کو فتنوں میں مبتلا کرنا ہو, اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. تو حضرات میں جو عرض کر رہا تھا کہ میں مثال پہلے بیان کروں گا اس کے بعد پھر اگلی بات سمجھائیں گے انشاءاللہ. حضرات ہم میں سے کسی انسان کو اپنے گھر میں, اپنی دکان پر, اپنے باغ میں, اپنے دفتر میں یا اپنے کھیت کے لیے
کسی ملازم کی ضرورت ہوگی تو وہ چاہے گا کہ اچھے سے اچھا ملازم مجھے مل جائے، اور جب کوئی آدمی پہنچے گا کہ جی میں یہ کام کرنے کے لیے تیار ہوں تو اس وقت کیا ہوگا، یہ ملازم رکھنے والا اسے یہ بتائے گا کہ ہم آپ کو اتنی تنخواہ دیں گے، آپ کے لیے ہمارے یہاں فیسلٹیز یہ ہوں گی، آپ کے کھانے پینے کا انتظام ہم کریں گے، آپ کے کپڑوں کا انتظام بھی کریں گے، آپ کے رہنے کا انتظام بھی کریں گے، اور خدا نخواستہ بیمار ہو گئے تو علاج معالجہ بھی کریں گے، مگر کام تمہیں یہ کرنا ہے اور غلطیاں کچھ مت کرنا. مثلاً آپ کا شاپنگ سینٹر ہے یا کوئی سکول ہے یا کوئی ادارہ ہے یا گھر ہے، آپ ایک ملازم کو رکھنے پر مجبور ہیں، تو ملازم آپ نے ہائر کیا اسے کہیں گے تنخواہ تمہاری اتنی ہے، کپڑے تمہیں ہم ہی دیں گے، کھانا پینا بھی دونوں ٹائم کا ملے گا، کام تمہیں گھر میں یہ کرنا ہے اور ساتھ میں کچھ چیزوں سے پرہیز کرنا. مثلا گھر میں بالغ بچیاں ہیں، تمہارا رویہ ان کے ساتھ رہنا چاہیے صحیح، گھر میں مہمان آتے ہیں ان کے ساتھ تمہارا رویہ صحیح ہونا چاہیے، گھر میں پیسہ پڑا رہتا ہے تمہارا ہاتھ صاف رہنا چاہیے، چوری نہیں ہونی چاہیے، گھروں گھروں میں تم پھرو گے نہیں، کچھ چیزوں کو آپ بین کریں گے، کچھ اس کی ڈیوٹیاں لگائیں گے اور ساتھ میں اس کو فیسلٹی دیں گے. دنیا میں ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ جب کسی انسان کو کسی چیز ضرورت ہوگی وہ کہے گا تنخواہ کو یوں کام چیز سے یہ کریں، غلطی کر سکے غلطیاں مت کرنا، کام تمہارا یہ ہے اور ہم تم کو یہ تنخواہ بھی دیں گے اور تنخواہ بھی طے کر لیں گے. بس آپ اس کو تمام فیسلٹیز مہیا کر رہے ہیں اس امید پر کہ وہ آپ کے تمام کام کرے گا جو آپ اسے کروائیں گے، اور ان تمام غلطیوں سے وہ ضرور بچے گا جن غلطیوں کی بنا پر اس کو رہنے کا حق نہیں ہوگا. اب اگر کوئی ملازم ہمارے گھر میں یا ہمارے دفتر میں یا ہماری دکان پہ یا ہمارے آفس میں یا ہمارے کھیت یا باغ میں اگر ملازم آیا اور وہ یہ کہنے لگے کہ تنخواہ بھی ملوں گا، کھانا بھی کھاؤں گا، آپ کے گھر میں بھی رہوں گا، آپ کی فیسلٹیز سے سب فائدہ اٹھاؤں گا، پر جو کام آپ مجھے بتا رہے ہیں وہ کام مجھ سے نہیں ہوگا، اور جن باتوں سے آپ کہتے ہیں بچنے کے لیے ان سے بچنا میرے لیے مشکل ہے، کچھ نہ کچھ تو مجھے کرنا ہی کرنا ہوگا، تو کیا اس طرح کے ملازم کو کوئی آدمی اپنے گھر میں رکھنے کو تیار ہو؟ ہر انسان یہ کہتے سب آگے اس کے فوراً چھٹی، یہ نہیں ہے اس قابل کی اس کو فیسلٹی ساری لینا چاہے گا، کام نہیں کرے گا، اور جن باتوں سے ہم نے ان کو روکنے کی چاہا ہے ان سے وہ رکے گا نہیں. خدا نخواستہ مثلاً اس کا گھر میں ہاتھ صاف نہیں رہا، کہیں پیسے پڑے ہوئے ہیں وہ اٹھا لیے، گھر کی چیزیں اپنے گھر والوں کو بھیج دیتا ہے، چوریاں کرنے لگا، آنکھ اس کی صاف نہیں ہے، گھر میں بچیاں ہیں ان کے ساتھ چھڑکھانی شروع کی، پڑوسیوں کے گھروں میں جاتا ہے ان کے ساتھ لڑائیاں کرتا ہے، آوارہ پھرتا ہے، اور جو کام اسے بتایا تھا وہ کام کرنے کو تیار نہیں ہے. تو شاید ہم ایک مہینہ کجا ایک دن بھی ایسے انسان کو اپنے گھر میں رکھنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے، اور یہ سب انسانوں کا معاملہ یہی ہے. بزرگ اور دوستو، اس مثال کو ذہن میں رکھ کر آپ غور کریں، اس کائنات میں ہم آئے، ہم خود نہیں آئے، اور آنے پر ہمیں زندگی گزارنی ہے، اس زندگی گزارنے کے لیے ہمیں کیا کیا چاہیے تھا وہ ہمیں معلوم بھی نہیں تھا، لیکن اس کائنات کو جس نے بنایا اور اس کائنات میں جس نے ہم کو پیدا کر کے پہنچایا، اس اللہ نے اس کائنات میں ہماری فیسلٹیز کے تمام انتظامات مکمل کیے. ہم کو زندہ رہنے کے لیے ہوا چاہیے، اللہ نے ہوا کا پورا انتظام کیا، یہ تو ہم نچلی سطح پر کہتے ہیں ہوا کا پورا انتظام کیا، جب آپ خالص علمی سطح پر جا کر کے آکسیجن اور کاربن ڈائی آکسائڈ کی تھیوریاں پڑھیں گے یا سنیں گے، اس وقت سمجھ میں آ جائے گا کہ آکسیجن کو بیلنس رکھنے کے لیے اللہ نے کتنا وسیع ترین نظام چلایا، تاکہ دنیا میں آکسیجن بھی برابر رہے، کاربن ڈائی آکسائڈ بھی برابر رہے، آکسیجن کم یا زیادہ ہو جائے گی تو امبیلنس ہوگا اور زندگی باقی نہیں رہے گی، کاربن ڈائی آکسائڈ زیادہ یا کم ہو جائے گا امبیلنس ہو جائے گا زندگی آگے نہیں چلے گی، طرح طرح کے مسائل پیدا ہوں گے، اس کو یہاں سائنس نہیں سمجھانی ہے لیکن صورت حال یہی ہے. تو زندہ رہنے کے لیے ہم کو ہوا چاہیے بلکہ آکسیجن چاہیے، اللہ نے اس کا پورا انتظام کیا اور ایسا انتظام کیا کہ ہمیں اس کے لیے کچھ نہیں کرنا، نہ منہ کھولنا ہے، نہ سلینڈر لانا ہے، نہ ہائر کرنا ہے، نہ پائپیں لگانی ہیں، حتیٰ کہ انسان سویا ہوا ہے اس نیند میں بھی اس کو آکسیجن چاہیے، وہ اسے مل رہی ہے، سر کے اوپر سے اگر کپڑے رضائی اڑ اڑ کر کے کوئی سویا ہوا ہو، کمرہ بند کر کے، پردے لٹکا کر کے، تالے لگا کر کے، باہر سے موم جامہ لگا کر کے، سب کچھ اس کے باوجود اندر آکسیجن موجود ہے تبھی ہم زندہ ہیں. اور ہم 12 گھنٹے تک اگر لحاف کے اندر سو رہے ہیں اور ہمارے اندر سے نکل رہی ہے کاربن ڈائی آکسائڈ اور ہم لے رہے ہیں آکسیجن، لیکن وہ آکسیجن اتنی مقدار میں وہاں موجود ہے کہ ہم زندہ رہیں گے. اور اگر آکسیجن ختم ہو جائے تو نتیجہ کیا ہوتا ہے؟
हम कश्मीरी तो बहुत आसानी के साथ समझ सकते हैं कि अगर कभी सर्दियों में अपने कमरे में हमने कोयले की बुखारी जलाई और वो धुआं बाहर नहीं अंदर ही रहा तो सुबह तक कमरे का सारा ऑक्सीजन खत्म हो जाएगा और सुबह तक सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड वहां रहेगा और सुबह को हमें से कोई इंसान जिंदा नहीं मिलेगा क्योंकि ऑक्सीजन खत्म हो गई, जिंदा कोई नहीं रहेगा। और मौत भी ऐसी आसानी के साथ कि पता भी नहीं चलेगा हम मर गए, सोए हुए फिर दोबारा उठेंगे ही नहीं। तो अल्लाह ने इस इंसान की पहली जरूरत ऑक्सीजन उसके मुहैया करने के लिए पूरा कायनात का निजाम चलाया और उस कायनात के निजाम चलाने में एक काम दरख्तों का भी है जो हमको ऑक्सीजन मुहैया कर रहे हैं और ये ऑक्सीजन उतनी पैदा करते हैं कि हमको भी मिल जाए और उनकी अपनी जरूरत भी पूरी हो जाए। दुनिया में जिंदगी गुजारने के लिए हमको दूसरी अहम तरीन चीज पानी चाहिए था, पानी के बगैर जिंदगी नहीं। साइंस भी यही कहती है कि पानी के बगैर जिंदगी नहीं, कुरान मुझसे पहले कह चुका है कि पानी के बगैर जिंदगी नहीं। वजअलना मिनल माई कुल्ल शैइन हय, हमने हर चीज की जिंदगी पानी के जरिए से रखी है। इंसान, जानवर, परिंदे, दरख्त, कीड़े मकोड़े, घास, सब पानी की वजह से। पानी नहीं होगा तो कुछ नहीं होगा, रेगिस्तान बनेगा। इसलिए जब साइंसदान किसी सैयारे पर जाने की कोशिश करते हैं तो सबसे पहले देखते हैं वहां अगर पानी है तो वहां जिंदगी मुमकिन है और अगर पानी नहीं है तो जिंदगी मुमकिन नहीं। ये पानी इंसान खुद पैदा नहीं करता, ये मुहैया खुद नहीं कर सकता, इसके लिए अल्लाह ने आलमी निजाम चलाया और वो इतना डिटेल के साथ है कि उसकी सारी तफसीलात नहीं समझाई जा सकती। लेकिन बहरहाल पानी अगर नहीं होगा तो जिंदगी नहीं, पानी ही के जरिए से हम जिंदा हैं, पानी ही के जरिए से हमारे जानवर जिंदा है, पानी के जरिए से जमीन की तरह तरह की चीजें निकल रही हैं, पानी ही के जरिए से कीड़े मकोड़े हैं, पानी ही के जरिए से फल और सब्जियां पैदा हो रही हैं और पानी सारा का सारा अल्लाह पैदा भी करते हैं और उतारते भी हैं। पानी बनता कैसे है इसकी बड़ी लंबी तफसील है, पानी का बनने का अमल। उसके बाद फिर वो पानी पहले नमकीन होगा और समंदर का सारा पानी नमकीन है, इस नमकीन पानी को मीठे में कन्वर्ट करना है क्योंकि नमकीन पानी इंसान पी नहीं सकेंगे। उसको नमकीन क्यों रखा उसके अंदर भी फलसफा है, उसको फिर कन्वर्ट कैसे करेंगे मीठा बनाने के लिए उसके लिए लंबी डिटेल है। उसके बाद हम तक वो पानी पहुंचता है तो मीठा बन करके फिर उतरता है, तो उस उतरने में भी उसको सिस्टम रखा गया कि अगर वो नाले की शक्ल में ऊपर से आएगा तो नीचे को बचेगा ही नहीं, तो कतरों की शक्ल में पानी नीचे आता है और आकर के फिर जमीन में स्टॉक हो जाता है और जमीन में स्टॉक भी किस तरह से कि उसको वापस निकाला जा सके। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं अगर मैं पानी को ज्यादा नीचे ले जाऊंगा तो तुम चढ़ा ही नहीं सकोगे। कुल अरायतुम इन असबह माउकुम गौरन फमन यातीकुम बिमाइन मईन, अगर मैं पानी को बहुत नीचे ले जाऊंगा तो तुम चढ़ाओगे कैसे और अगर मैं पानी को कड़वा उतारूंगा तो तुम मीठा कैसे करोगे। लव नशाउ जअलनाहु उजाजन फौला तशकुरून, अगर मैं पानी को कड़वा करूंगा तो उसको मीठा कैसे बनाओगे। तो मैं उतारता भी नहीं हूं, जमीन में ज्यादा नीचे ले जाने भी नहीं देता हूं, तुम्हारी जमीनों तक उसको पहुंचाता हूं, फिर जमीनों में तरह तरह की चीजें उगा देता हूं। बल्कि एक जगह अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं पानी उतारता हूं थोड़ा थोड़ा करके, जितनी जितनी जरूरत इंसानों, जानवरों, जमीनों उतना ही उतारता हूं, क्योंकि मुझे मालूम है कि अगर मैं सारा पानी उतार दूंगा एक ही मरतबा तो तुम स्टॉक नहीं कर सकोगे। वमा तुम लोग भी खाजिनीन, तुम्हारे पास इतना बड़ा खजाना है ही नहीं जिसमें तुम अपना पानी स्टॉक कर सको। और तो तुमको पता ही नहीं चलेगा पानी मुझे जिंदगी में कितना चाहिए, और अगर पता चल जाए किसी तरह से अवरण तो ये मुमकिन नहीं है। मुझे कैसे मालूम है मुझे जिंदगी में कितना पानी पीना है, मैं कैसे बता सकूंगा मुझे कपड़े धोने और बदन धोने के लिए कितना पानी चाहिए। मैं नहीं बता सकता हूं कि मेरे घर में जानवर होंगे, जमीनें होंगी, उनमें कितना पानी मुझे चाहिए। अब मैं स्टॉक भी कर नहीं सकता, और अगर पता चल जाए किसी तरह से तो इतनी बड़ी टंकी मैं कैसे बनाऊंगा, और अगर बना भी नहीं किसी तरह से तो पानी जो ही रुका रहेगा तो खराब हो जाएगा और खराब होने के बाद साफ हो नहीं सकेगा। तो इसलिए अल्लाह ने कहा वमा अंतुम लहू, मैं जानता हूं कि तुम पानी का स्टॉक नहीं कर सकोगे, इसलिए थोड़ा थोड़ा उतारता हूं। आस्ते ही ना कुमू, मैं तुमको सहवा करता हूं। वमा नज़िलहु इल्ला बिकदरि मालूम, मैं उतनी उतनी मिकदार का पानी उतारता रहता हूं जिससे तुम्हारी सारी जरूरियात पूरी हो जाए। हवा की जरूरत, पानी की जरूरत, अगली जरूरत हमारी थी गजाओं की। तो अल्लाह जल्ला शानहू ने इस जमीन को खजाना बनाया तमाम चीजों का। सारे अनाज इसी जमीन से निकलते हैं, सारे फल इसी जमीन से निकलते हैं, सारी सब्जियां इसी जमीन से निकलती हैं, घास इसी जमीन से निकलती है और वो घास जानवर खाते हैं, जानवरों से हम फायदे उठाते हैं, किसी जानवर से दूध लेते हैं, किसी जानवर से गोश्त लेते हैं, किसी जानवर से ऊन लेते हैं, और जानवरों की खालें हमारे इस्तेमाल में आती हैं, और जानवरों का कॉलाजन और जानवरों का जेलेटिन सैकड़ों दवाइयों में इस्तेमाल हो रहा है। जानवरों के हड्डियों के अंदर से या समझे वस जानवरों की हड्डियों के अंदर से और खाल के अंदर से
चर्बी निकाली जाती है, वो पहले सेटअप पर तो होती है कॉलाजन, और अगले सेटअप पर वो बन जाती है जेलाटीन, और वो जेलाटीन तकरीबन 500 दवाइयों में इस्तेमाल हो रही है और इंसान इस्तेमाल कर रहा है। कैप्सूल का कवर जो है वो वही है जिसको हम समझते हैं कि ये कैप्सूल का कवर लगता है कि प्लास्टिक है, वो प्लास्टिक नहीं है, ये जेलाटीन है, और वो जेलाटीन जैसे कैप्सूल का कवर के लिए इस्तेमाल होता है, ऐसे ही तकरीबन 300 उन चीजों के लिए इस्तेमाल होता है जो बाहर से, जो बदन के बाहर से इस्तेमाल हो, और तकरीबन 500 दवाइयों में भी इस्तेमाल हो रहा है। तो अल्लाह ने इस जमीन के जरिए से खजाने उतार पैदा किए। हमको कपड़ों की जरूरत थी, वो कपड़े हम कहां से मुहैया करते अगर उसके लिए सोर्सेज ना होते? तो अल्लाह ने जमीन से कपास पैदा की, कपास से बाद में कॉटन बनता है, कॉटन से बाद में कपड़े बनते हैं। जानवरों के बदन पर ऊन पैदा की, वो ऊन जो है वो हमारे लिए गर्म कपड़ों का काम देते हैं। तो इन हमें मकान बनाने थे, इन मकान बनाने के लिए मटेरियल चाहिए था, तो अल्लाह ने किस्म किस्म के पत्थर पैदा किए। इतनी किस्में हैं पत्थरों की, इतनी किस्में हैं। कभी ये जो मार्बल का काम करने वाले हैं, हम मार्बल खरीदने जाते हैं, खरीदने से पहले ये भी देखा करो कि अल्लाह की कुदरत है, कैसे कैसे पत्थर पैदा किए हैं, कैसे कैसे फूल उनमें बने हुए होते हैं। दुनिया में पत्थरों की कोई किस्में शुमार नहीं की जा सकती है। तो पत्थर, मिट्टी, लोहा, और सबसे अहम तरीन चीज बाद में लकड़ी। तो लकड़ी कहां से लाते हैं हम? तो अल्लाह ने जमीन से दरख्त पैदा किए। जो दरख्त टिम्बर का काम करते हैं वो फल नहीं देते, और जो फल का काम करते हैं वो टिम्बर का काम नहीं देते। फल देने वाला दरख्त फल तो देगा आपको, तामीराती लकड़ी नहीं देगा। और जो तामीराती लकड़ी वाला दरख्त है वो तामीराती लकड़ी देगा, वो फल नहीं देगा। जैसे हमारा ये फरस या वीर या जंगल के कायू या जंगल के देवदार, ये तमाम के तमाम टिम्बर का काम, तामीराती लकड़ी का काम दे रहे हैं, क्योंकि तुम्हें मकान भी बनाना है। तो गोया इस इंसान को दुनिया में जिंदगी गुजारने के लिए जो कुछ चाहिए था अल्लाह ने वो सब कुछ मुहैया कर दिया। और कुरान में अल्लाह ताला बार बार कहता है कि मैंने तुम्हारी ये सारी चीजें मुहैया की हैं, तुम्हारी मैंने गजाएं बनाई, तुम्हारे जानवर तुम्हारे मातहत कर दिए। कुरान करीम में कई जगह अल्लाह ताला फरमाते हैं ये सारे जानवर मैंने अपने हाथों से बनाए और फिर तुम मालिक बनते हो। क्या तुम देखते नहीं हो ये जानवर जो मैंने बनाए मैंने अपने हाथों से बनाए, फिर तुम उसके मालिक बन जाते हो। कहते हो बनाया अल्लाह ने और तुम्हारे साथ में अल्लाह ने उसमें हिकमतें भी अजीब रखी हैं। दूध देने वाला जानवर उतना दूध पैदा कर देता है कि अपने बच्चे की जरूरत भी पूरी हो जाए और हमको भी दूध मिल जाए, और जो दूध देने वाला जानवर नहीं है उसका दूध उतना ही पैदा होगा जिससे उसके बच्चे की जरूरत पूरी हो जाए। मसलन घोड़ा है, घोड़ी उतना ही दूध पैदा करेगी जिससे उसे बच्चे की जरूरत पूरी हो जाएगी, हमको दूध नहीं मिलेगा, क्योंकि घोड़ा असल में दूध वाला जानवर नहीं, वो सवारी वाला जानवर है, तो सवारी का काम देगा। बैल जो है, बैल और गाय सवारी वाला जानवर नहीं है, इसलिए वो सवारी नहीं देगा, वो दूध देगा। गरज ये कि वाला कौन फीहा मुनाफी कثيرة, ये जो जानवर इनमें किस्म किस्म के फायदे मैंने तुम्हारे रखे हैं। अल्लाह जल्ला शानहू बयान फरमाया इंसान के लिए, इंसान को जिंदगी गुजारने के लिए जिन जिन चीजों की जरूरत थी वो सारी चीजें अल्लाह ने मुहैया रखी हैं, और वाफर मिकदार में मुहैया रखी हैं, और उसमें इंसान को बस थोड़ी सी मेहनत करनी है, इस्तेमाल करना है, जमीन में बीज डालना है, आगे कुछ नहीं, आगे जमीन खुद अपना काम सारा काम करेगी। कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाते हैं क्या कि तुम एक दाना जमीन में डालते हो, वो दाना भी मेरा बनाया हुआ है, उसके बाद फिर जमीन के अंदर से उस दाने के अंदर फल फसल पैदा करना, ये मेरा काम। अफरा तुम अतअरसून आम तुम तज़रऊन अम नहनु ज़ारिऊन, तुम देखते नहीं हो जो तुम खेती बाड़ी करते हो वो तुम करते हो या मैं करता हूं? आम तुम तज़रऊन हो, पूछो जमींदारी करा कि बुजुर्ग करा? लव नशाओ जालना होता मन, अगर मैं चाहूंगा फसल ही पैदा नहीं होने दो, अगर मैं चाहूंगा फसल तैयार होगी मैं ऊपर से ढोंढ उतारूंगा तो सारी फसल तबाह हो जाएगी, तुम कुछ नहीं कर सकते। लव नशाओ जालना होता मन फसल तुम तफकून इन आलम ग्रहून, इरशाद फरमाता है अल्लाह ताला के मैं आसमान से पानी उतारता हूं, वो पानी तुम्हारे खेतों तक पहुंचाता हूं, तुम्हारे खेत से बेख वक्त एक चीज पैदा होगी, उसमें दाना तुम्हारे काम के आएगा और घास तुम्हारे जानवरों के काम आएगी। अवलम यरा अर्दुल जोज, क्या तुम देखते नहीं हो मैं पानी बरसाता हूं तुम्हारी खुश्क जमीनों तक पहुंचाता हूं, अर्दुल जोज अम्बत नाफी है फिर उसमें से मैं उगा देता हूं, वो चीज कुलू वर और अनाम अकुम, खुद भी खाओ अपने जानवरों को भी खिलाओ, घास तुम्हारे जानवरों की गजा बनेगी और दाना तुम्हारा तुम्हारी गजा बनेगा, दाने से तुम्हारी भूख मिटेगी, घास से तुम्हारे जानवरों की भूख मिटेगी, और वो तुम्हारे जानवर बाद में तुम्हें फायदा पहुंचाएंगे, कोई तुम्हें दूध देगा, कोई तुम्हें कुछ और देगा। कहते हैं
वेटरनरी साइंस में दिलचस्प बहस होती है कि सब ये दूध सफेद कैसे बन जाता है। तो अभी तो यही छोरी तय नहीं हुई कि दूध सफेद कैसे बन जाता है, लेकिन अल्लाह ने बना और ऐसा बैलेंसिड, ऐसा मुआफिक कि कितनी विटामिन है दूध के अंदर, कितने फायदे हैं दूध के अंदर, वो सब कुरान करीम अल्लाह ताला फरमाते हैं इन लकुम फिरनाम लइबरा, ये जानवर तुम्हारी नसीहत है, सबूत है मेरे मेरी कुदरतों का, नुस्कीकुम मिम्मा फी बुतूनिहा मिन बैनि फर्थिन व दमिन लबनन खालिसन सायगा लिशारिबीन, मैं इस जानवर के पेट से दूध निकालता हूँ, उसी पेट के अंदर गोबर है, उसी पेट के अंदर खून है, मगर न खून का असर दूध में आने देता हूँ, न गोबर की बदबू दूध में आने देता हूँ और तुम्हें दूध पिला रहा हूँ। भाई न लकुम फिलाना मिला इबरा नुस्कीकुम मिम्मा फी बुतूनिहा मिन बैनि फर्थ। अच्छा, अजीब बात यह है, आज के जमाने में सवाल आता है जैसे मुर्गों को इंजेक्शन करते हैं वो जल्दी बड़े हो जाते हैं, तो इंजेक्शनों के जरिए से मुर्दों को बड़ा करना ये जायज है नाजायज, ये अलग मसला है। इसी तरह से गायों को इंजेक्शन करते हैं ताकि वो दूध ज्यादा दे, तब तहकीक ये हुई कि गाय को इंजेक्शन करने के बाद दूध ज्यादा कैसे देती है, तो जवाब आता है वो दूध ज्यादा नहीं देती है। अल्लाह ताला होता क्या है, गाय के अंदर अल्लाह ने एक सिस्टम रखा है जिसके जरिए से वो अपने बच्चे के लिए दूध बचा लेती है। जब हम उसका दूध निकालेंगे तो गाय को अंदाजा है ये सारा मेरा दूध निकाल लेंगे, मेरे बच्चे के लिए बचेगा नहीं, इसलिए वह अपने सिस्टम को इस्तेमाल करके दूध रोक लेती है। ठीक, फिर हम बछड़ा लगाते हैं फिर दूध उतारती है, जो ही बछड़े को हटाए फिर निकालते हैं दूध, फिर बछड़ा लगाएंगे फिर वो दूध उतारेगी, तो उसको दूध रोकने का सिस्टम अल्लाह ने दिया है ताकि वो अपने बच्चे के लिए बचाए, वरना उसे मालूम है कि ये हरीस लोग सारा मेरा दूध निकाल लेंगे, मेरे बच्चे के लिए कुछ नहीं बचेगा, इसलिए वो दूध रोकती है। इंजेक्शन लगा करके दूध रोकने का वो जो सिस्टम है वो फेल हो जाता है, अब जब वो फेल हो गया तो सारा दूध निकल आता है। खैर, तो अल्लाह जल्ला शानहु ने इस इंसान की जरूरियात के लिए तमाम चीजें मुहैया कर दी। इंसान बीमार होगा, बीमार होने की वजह से उसको गजाओं दवाओं की जरूरत है, अब दवाई कहां से आएगी, तो अल्लाह ने जमीन में कसम कसम की जड़ी बूटियां रखी हैं, जिन जड़ी बूटियों से दवाइयां बनती हैं और वो दवाइयां बाद में हमारे इस्तेमाल में आती हैं। तब अल्लाह कुरान करीम में अपना तारुफ कराकर और इंसान को जिन जिन चीजों की जरूरत है उनकी डिटेल बताकर फिर अता मैंने सब कुछ तुम्हारे लिए मुहैया किया, और फिर हुक्म भी देते हैं कुलू खाओ वरऔ अनआमकुम अपने जानवरों को भी खिलाओ तुम ऐश करके खाओ या लजीन आमनु कुलू मिन तैयबात मा रज़क़नाकुम ऐ ईमान वालों मैंने तुम्हारी ये सारी चीजें पैदा की हैं खाओ तुम इन सब चीजों को। इरशाद फरमाया हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फिल अर्ज़ जमीअ वही है तुम्हारा रब जिसने सब कुछ तुम्हारे लिए पैदा किया, जो जो तुम्हें चाहिए था, बल्कि तुम्हें पता भी नहीं था तुम्हें क्या चाहिए, हमको नहीं मालूम था दुनिया में आकर के हमें आंख चाहिए जिससे हम देखें और बाहर रोशनी चाहिए जिससे हम देखें, दोनों चीजें जरूरी हैं, बाहर रोशनी हो आंख में रोशनी हो तब कोई चीज नजर आएगी, अगर आंख में रोशनी है बाहर अंधेरा है चीज नजर नहीं आएगी, और अगर आंख में रोशनी नहीं है बाहर रोशनी है तभी चीज नजर नहीं आएगी। एक तरफ से अल्लाह ने आंख में रोशनी रखी, दूसरे बाहर रोशनी का इंतजाम किया, उसके बाद चीजें हमें नजर आती हैं। हमें आवाज सुननी है, दूसरे की आवाज सुननी है, और याद रखना चाहिए कि यह आवाज तब हमारे कान तक पहुंचती है जब बीच में हवा का काम है, यह हवा हम तक आवाज पहुंचाती है, इसीलिए जब इस जमीन से ऊपर निकल जाएंगे जहां हवा खत्म हो जाएगी वहां एक ही आवाज दूसरे तक नहीं पहुंचेगी, वहां एक इंसान दूसरे को देखेगा वो होंठ हिला रहा है मगर आवाज सुनाई नहीं देगी। तो अल्लाह जल्ला शानहु ने एक तरफ से बोलने का सिस्टम दिया, इस आवाज को हवा के जरिए से दूसरे तक पहुंचाने का निजाम बनाया, और वो दूसरा जो है वो खासे पर आवाज सुनता है, इसलिए वो हवा के जरिए से जो आवाज भाई हम तक पहुंचती है जहां काम पैदा किया, इस काम से टाकर आकर के भी रोज सुनते हैं, इसलिए कभी कभी देखा होगा तो बताए बैठवान का गुस्सा तो बहुत, ये जो हाथ ऐसे करते हैं इस हाथ ऐसे करने का मतलब क्या है, वो आवाज इससे टकराएगी फिर काम में इंसान सुनता है। इंसान को गजाएं खानी थी और गजाएं खाते खाते इंसान तंग आ जाता, सुबह भी खानी है शाम को भी खानी है रोज खानी है, तो रोज खाते खाते इंसान तंग आ जाता, इसलिए अल्लाह ने गजाओं के अंदर टेस्ट रखा, किसी को मीठा बनाया किसी को खट्टा बनाया किसी को कड़वा बनाया, किस्म किस्म के टेस्ट रखे हैं और उन टेस्टों में भी फर्क रखा ताकि लोग तंग ना आ जाए। अब देखें जितने फल हैं वो सारे मीठे हैं लेकिन हर एक की मिठास अलग अलग है। अच्छा ये सारी चीजें हैं मगर अगर जुबान पर अल्लाह ने टेस्ट ना रखा होता तो हम गजाएं खाते खाते तंग आ जाते, तो अल्लाह ने जुबान पर टेस्ट रखा है, 40,000 जायके जुबान रिकॉर्ड कर लेती है। आज हमने कोई चीज खाई पहली मरतबा कोई चीज खाई, जो ही हमने खाया तो बोले ये बड़ा मजेदार, ये क्या चीज़ है, या से गो फरंजी आ क्या अमलो
خبر اونچو اذانوں کے امر وقت پرانت یہاں کشمیر میں ایک میوہ ہوا کرتا تھا اس کو کہتے تھا امر وقت ہو سکتا ہے اب بھی کچھ لوگ جانتے ہوں گے پرانت یہاں ہوتا تھا آج بھی کہیں کہیں ہوتا ہے وہ ہم نے پہلی مرتبہ کوئی چیز کھائی اب کیا ہوگا دماغ فوراً حرکت کرے گا اس کا یہ ذائقہ ریکارڈ کرے گا سال ہر سال کے بعد جب یہ چیز ہم لے جائیں گے تو دماغ کہے گا یہ وہی چیز ہے تو گویا اس کا ذائقہ ریکارڈ ہو چکا ہے تو زبان میں ٹیسٹ اللہ نے رکھا اور یہ موت تک یہ ٹیسٹ باقی رہتا ہے ورنہ اللہ چل رہا تھا کہ میرا بندہ غذا کھاتے کھاتے تنگ آ جائے گا اور اس لیے اس میں مزہ رکھا ہے اس مزے کی وجہ سے انسان کھاتے ہوئے تنگ نہیں آتا اچھا انسان کو انسان کی باڈی جب استعمال ہوگی تو اس میں تھکاوٹ ہوگی اور تھکاوٹ ہونے کے بعد اگلے دن کام کرنے کے قابل نہیں رہے گا اس کے لیے اللہ نے نیند کا سسٹم رکھا تاکہ انسان تھک جائے گا رات کو آرام کرے گا اور آرام کر اگلے دن پھر فریش ہو کر پھر دوبارہ اٹھتا ہے اور پھر وہی کام کرتا ہے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے کئی جگہ فرمایا یہ نیند میں تم کو لا کر کے دیتا ہوں تم کتنے ہی انتظامات کرو اگر میں نیند نہیں دوں گا تم سو نہیں سکو گے تم کیا کرو گے تم بیڈ لگاؤ گے ڈنلر لگاؤ گے گرمیاں ہوں گی اے سی لگاؤ گے سردیاں ہوں گی حمام جلاؤ گے گرمیوں کے انتظام کرو گے سردی کے انتظام کرو گے مگر نیند کیسے لاؤ گے نیند میں لاتا ہوں اور نیند آنے کا پورا نظام بنایا اگر نیند کی ساری تھیوری انسان پڑھے گا تو حیران ہو جاتا ہے کہ نیند آنے کا نتیجہ کیا نکلتا ہے یہ نیند آتی کیسے ہے اس کی وجہ سے انسان کی باڈی کو کیا کیا فائدے ملتے ہیں اور نیند میں انسان کی آنکھ بند کر دی کیونکہ آنکھ اگر کھلی رہ جائے گی تو 24 گھنٹے کے اندر آنکھ کی لائٹ ختم ہو جائے گی تو اس کے لیے اللہ نے کور رکھا اور جو ہی انسان سوتا ہے تو وہ کور خود بہت بند ہو جاتا ہے اگر کور خود بہت بند ہو جائے گا مگر نیند میں بھی انسان کو ضرورت ہے کہ کچھ نہ کچھ حواس باقی رہنے چاہیے اس لیے سویا ہوا ہے پیاس لگ گئی تو فوراً جاگ جائے گا سویا ہوا ہے ٹھنڈ لگ گئی فوراً نیند میں ہی دیہات اوڑھ لیتا ہے سویا ہوا ہے نیند میں کسی نے کاٹا اسے نیندر مدی کاٹا کیا مطلب اس کا ایک طرف سے ہم سوئے ہوئے ہیں ایک طرف سے دشمن نے حملہ کیا یہ حملے کا سگنل دماغ کو چلا گیا دماغ نے ہاتھ کو کہا کمتا دشمنوں سے حملہ کرو کرتے اعلان نیند میں ہی یہ ہاتھ یہاں سے نکل کر کھجلاتا ہے پھر کھجلاتا ہے پھر سو جاتا ہے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے تمہارے ساتھ جو کیا ہے اس کو غور کرو اس کو سنو سمجھو یہ کیا کیا ہے وفی انفسکم افلا تبصرون تمہارے جسموں کے اندر میں نے اپنی قدرت کی نشانیاں رکھی ہیں تم سوچتے کیوں نہیں غور کیوں نہیں کرتے اللہ اکبر ابھی کچھ دنوں پہلے میں نے ایک بھائی کو دیکھا جو اچھے تعلیم یافتہ دیندار نمازی انسان تو اس کی آنکھ کے اوپر یہ جو کور ہے اس کے اندر سپرنگ اور یہ سپرنگ جب چاہیں ہم کھولیں گے جب چاہیں گے بند کریں گے ہمارے سپرنگ اتنا فاسٹ ہے کہ کبھی ہمارے ارادے سے پہلے آنکھ بند ہو جاتی ہے مثلا فرض کہتے ہیں وہاں سے کسی نے پتھر چلایا تو ہمارے سوچنے سے پہلے آنکھ بند ہو جائیں گے ٹھیک یہ جو آنکھ کے اوپر کور ہے سپرنگ اتنا فاسٹ ہے یہ کہ جب چاہیں گے کھولیں گے جب چاہیں گے بند ہو جائیں گے تو وہ جو جن کا تذکرہ میں کر رہا تھا اس کا یہ سپرنگ جو ہے وہ فیل ہو گیا اس لیے وہ آنکھ کھولنے کی کوشش کرتا ہے مگر اس چند کھول نہیں ہوا اس لیے وہ مجبور ہے اب کیا جب آنکھ کھولتا ہے تو ایسے پکڑ کر کے آ جائے کہ جو ہی چھوڑتا ہے آنکھ واپس گر جاتی ہے تو اللہ جل شانہ نے اس باڈی کے اندر جتنی چیزیں ہونی چاہیے وہ ساری مہیا رکھی اور جتنی باہر سے جتنی انتظامات ہونے چاہیے وہ سارے مہیا رکھے دماغ ایسا عطا کیا جو ایٹ اے ٹائم 10-10 کام کرتا ہے اور وہ کیسے ایٹ اے ٹائم 10-10 کام کرتا ہے مثلا آپ گاڑی میں جا رہے ہیں ایک طرف سے گاڑی چلا رہے ہیں دماغ سوچ رہا ہے گھر خطر کیا شنون اتنے میں فون آ گیا تو فون بھی دیکھ رہے ہیں شیشے سے پیچھے دیکھ رہے ہیں پیچھے سے گاڑی کون سی آئی سامنے سے گاڑی آئی اس کو گاڑی میں سائڈ بھی لیتے ہیں تو سائڈ بھی لے رہے ہیں پیچھے بھی دیکھ رہے ہیں کون آیا گاڑی میں جو آپ کے ساتھ بیٹھا اس سے بات بھی کر رہے ہیں فون بھی اٹینڈ کر رہے ہیں اور دماغ ساتھ میں یہ بھی سوچ رہا ہے لیٹ کو گھر سننے کیا تھا سن یا کیا تو دماغ ایٹ اے ٹائم گاڑی کو بھی کنٹرول کر رہا ہے پیچھے بھی دیکھ رہا ہے آگے سائڈ بھی لے رہا ہے فون بھی لے رہا ہے گھر کے لیے بھی سوچ رہا ہے یہ سارے کام ایٹ اے ٹائم دماغ کرتا ہے اللہ جل شانہ نے یہ تمام فیسلٹیز انسان کے لیے مہیا کی اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب میں نے یہ سب کچھ کیا تو آرڈر بھی میرا ہی چاہیے اللہ لہ الخلق والامر اچھی طرح سے سنو سب کچھ میں نے بنایا حکم بھی اب میرا چلے گا اللہ لہ الخلق والامر کیسے ہو سکتا ہے تم کہو گے یا اللہ اسی زمین پر رہیں گے آپ کی پیدا کی ہوئی غذائیں کھائیں گے آپ کا دیا ہوا جسم استعمال کریں گے اور آپ نے کوئی چیز کسی چیز کا آرڈر کیا ہمیں فرصت نہیں اور کوئی چیز اگر آپ نے بین کر دیا ہم اس کو چھوٹے کو تیار نہیں تو ایسے انسان کے لیے خدا کا قانون کیا بننا چاہیے اس مثال کو ذہن میں رکھ کر کیا ایسے انسان کو تو اللہ تعالیٰ اگر کہیں گے نکل جاؤ میری زمین سے جیسے تم اپنے گھر سے اس ملازم کو باہر کر رہے تھے ایسے اگر میں تمہیں باہر کر دوں گا تو انصاف ہو
مگر اللہ جل شانہ فوراً فیصلہ نہیں کرتے نکل جاؤ میری زمین سے، آج کے بعد میری بنائی ہوئی کوئی چیز مت کھانا، آج کے بعد میرا دیا ہوا جسم مجھے واپس کرو جب تم اس کا صحیح استعمال نہیں کر رہے ہو. لیکن اللہ نے ہمارا جسم واپس لیتا ہے، نہ ہم کو اپنی زمین سے باہر نہیں کرتا. ہاں یہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ شانہ تم تو جانور سے زیادہ بدتر ہو، اس کو گھٹنوں پر زیادہ بدتر. ان ہم الا کل انعام بل ہم اضل، یہ جانوروں سے زیادہ بدتر، ان سے خراب. اور ایک فرما کہ ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم خالدین فیہا اولئک شر البریہ، کہ جو لوگ اللہ کو نہیں مانتے، اللہ کے حکموں کے مطابق زندگی گزارنے کو تیار نہیں ہیں، نہ ایمان ہے نہ اعمال ہیں، نہ گناہوں سے بچنے کا مزاج ہے، چاہے وہ یہودی ہوں چاہے نصرانی ہوں چاہے مشرک ہوں چاہے کوئی بھی ہوں، اللہ فرماتے ہیں اولئک شر البریہ، ان کے بدترین مخلوق. اور آگے فرمایا جو مجھے مانے اور میرے حکموں کے مطابق زندگی گزارے، اللہ فرماتے ہیں اولئک هم خیر البریہ، بہترین مخلوق. ٹھیک اسی طرح سے ایک باپ اپنے بیٹے کو کہتا ہے اس کو میں نے پالا پڑھایا دکھایا شادی کی فیسلٹیز خوشیاں دی، نافرمان نمبر ایک، ان پر بہتر میں اس نے جتنے چوئے آسن. اور اس کے مقابلے دوسرا بچہ ہوتا ہے کہ کیا ہوا نہیں کیا رحمت، یہ بھی بیٹا ہے اور یہ بھی بیٹا ہے، اس بیٹے کو پالا پوسا سب کچھ مہیا کیا، بیٹا نافرمانی کرتا ہے، باپ پھٹ سے کہتا ہے نکل جائے اس گھر سے، سچے تم کو اس گھر میں رہنے کا حق ہی نہیں، تو شکر ہی نہیں چھو. باپ فوراً انکار کرتا ہے تو میرا بیٹا ہی نہیں ہے، میں نے تیرے لیے کیا کیا کیا. ٹھیک اسی طرح سے اللہ تعالیٰ شانہ اگر فیصلہ کر دیں تم میرے حکموں کے مطابق چلنے کو اگر تیار نہیں ہو نکل جاؤ میری زمین سے، مگر نکل کے جائیں گے کہاں. ایک دفعہ کسی لڑکے نے مجھے فون کیا، وہ کہتا ہے کہ جناب بہت اسٹوڈنٹ یہ چونکہ پروفیسر صاحب سے کہتا ہوں پرسن چاہ میرے گھٹے تو فون. اب وہ پروفیسر صاحب فون لی، اس نے کہا بہت پروفیسر میں تو جناب حکم تب مگر بس اتھیسٹ بڑا فخر صاحب مانا بچوں اتھیسٹ، اتھیسٹ کا مطلب جو اللہ کا انکار کرے جو اللہ کے دین کا انکار کرے. تو مجھے خیال آیا کہ فون پر اتھیسٹ صاحب سے کیا بات کریں گے اور فون پر کتنی باتوں کو میں مطمئن کرا سکوں گا، اور ہدایت ویسے اللہ کے ہاتھ میں ہے، ایسے انسانوں سے تو گھنٹوں بحثیں ہوتی ہیں تب بھی ہدایت کے دروازے نہیں کھلتے ہیں اور کبھی فوراً بات سمجھ میں آتی ہے تو فون پر کیا بات کریں گے. تو میں کہا بوز میون بوز ہو پت منزل سے کیسی بولو، پہلے میری بات سنو آپ کو بعد میں کیا پوچھنا ہوگا. تو ایسے ہوئے پرسوں خدا نہیں ہے تمہارے پاس ثبوت کیا ہے ہم نہیں مانتے یہی جو باتیں کہتے ہیں. تو میں نے ان سے کہا، میں نے کہا دیکھو زندہ رہنے کے لیے ہوا چاہیے، زندہ رہنے کے لیے پانی چاہیے، زندہ رہنے کے لیے زمین کی غذائیں چاہیے، ٹھیک، اور یہ ساری اللہ نے پیدا کی ہیں، آپ پہلے اللہ کی زمین سے نکل جاؤ. جب اللہ کو تم مانتے نہیں تو اس کی پیدا کی ہوئی چیزیں کیوں کھاؤ گے، اور تم اپنا جسم جو ہے اللہ کو واپس کر دو جب تم اللہ کو مانتے نہیں. یہ تین چار کام کرو، اور اس کے بعد پھر یہ بھی بتایا کہ تم دنیا کے سارے اتھیس جمع ہو جاؤ، اور جمع ہونے کے بعد مٹی کا ایک ذرہ بناؤ، جس مٹی سے یہ سارے خزانے نکل رہے ہیں ایک ذرہ تم بناؤ، مگر تم بنا نہیں سکو گے اس لیے کہ مٹی کا ذرہ بنانے کے لیے مٹیریل چاہیے، تو مٹیریل لاؤ گے کہاں سے. بس یہ کافی کرا، بس یہ چار باتیں آپ کرو پہلے، اس کے بعد یہ بات کریں گے آپ کو کیا پوچھنا ہوگا. میرے بھائیو خلاصہ کیا ہوا، اس دنیا میں زندگی گزارنے کے لیے ہماری باڈی میں جو کچھ ہونا چاہیے تھا اللہ نے وہ بھی عطا کیا، اور اس دنیا میں زندگی گزارنے کے لیے باہر کیا ہونا چاہیے تھا اللہ نے وہ بھی عطا فرمایا. زندگی گزارنے کے لیے ہم کو سب سے پہلے جب ہم دنیا میں آئے تو ہم کو ماں کا دودھ چاہیے تھا، وہ دودھ نہ ماں پیدا کرتی ہے نہ باپ پیدا کرتا ہے نہ بچہ پیدا کرتا ہے، وہ اللہ ہے جو ماں کی چھاتی میں دودھ کی نہر چالو کر دیتا ہے. اور یہ وہی عورت ہوتی ہے اس سے پہلے یہی غذائیں کھاتی تھی مگر کوئی دودھ نہیں بنا، اور ادھر سے بچہ آ گیا ادھر سے چھاتی میں دودھ آ گیا، اور پھر دودھ آ گیا لیکن بچے کو پلا ہی نہیں سکتے تھے ہم اگر بچے کو اللہ دودھ چوسنا نہ سکھائے. دودھ بچے کو کون سکھاتا ہے چوسنا؟ اللہ سکھاتا ہے. ساتھ جب کبھی بچہ پیدا ہو، اچھی طرح یاد رکھیں، جب بچہ پیدا ہو ابھی وہ ماں کے پیٹ سے باہر آیا، وہاں کوئی سکون نہیں، وہاں کوئی ٹریننگ سینٹر نہیں ہے جہاں اس کو ٹریننگ دی گئی ہو، تشریف دنیا تم واقع تمہیں خود ہی دودھ چوسنا ہوگا، کوئی نہیں ہے. اور جب وہ باہر آ گیا تو جب کبھی تحنیک کرتے ہیں، تحنیک کا مطلب ہوتا ہے جب بچہ پیدا ہو جائے تو کھجور چبا کر اس کے منہ میں ڈالو. میں نے بار بار تجربہ کیا، ابھی بچہ آیا اس کو نہلایا کپڑے پہنا کر انہیں اس کا تو تحمی، اب کھجور چبا کر جب اس کے منہ میں ڈالتے ہیں پہلے تو وہ نہیں لے گا، اس کو اچانک چوسنا شروع کر دیتا ہے. اللہ اس کو کس نے بتایا یہ چوسنے کی چیز، اور اس کے بعد ماں کی چھاتی کے ساتھ جب اس کو لگاتے ہیں وہ فوراً چوسنا شروع کرتا ہے. دنیا کے وہ تمام لوگ جو اللہ کو نہیں مانتے وہ جواب بتائیں، اس بچے کو کون سکھاتا ہے دودھ پینا؟ ایک اللہ.
اور اگر اللہ نہیں سکھائے گا دنیا کی کوئی طاقت سکھا نہیں سکتی, نہ علماء اپنے وازوں سے, نہ لیکچرر اپنے لیکچروں سے, نہ ڈاکٹر اپنے ٹریٹمنٹ سے, نہ کوئی پیر صاحب اپنے تعویذ, کوئی شکل نہیں ہے اس بچے کو دودھ پینے کا, گر سکھانے کا طریقہ کسی کے پاس نہیں ہے کیونکہ وہ سنتا نہیں ہے. اگر اللہ نہیں سکھایا تو کوئی نہیں سکھا سکتا. اب جب اللہ نے یہ تمام انتظامات ہمارے لیے کیے, وہی اللہ یہ کہہ رہے ہیں میں نے تم کو بنایا, یہ کائنات میں نے بنائی, کائنات کی ساری چیزیں میں نے بنائی, تم کو زندگی گزارنی ہے میرے حکموں کے مطابق. اللہ الخلق والامر, اچھی طرح سے سنو, جو کچھ دنیا میں پیدا ہوا میرے کہنے سے ہوا, اور حکم بھی میرا ہی چلے گا, آرڈر بھی میرا ہی چلے گا, دین وہ ہوگا جو میں طے کروں گا, جس کو میں کہوں گا کرنا ہے وہ کام تمہیں کرنا ہوگا, اور جو میں کہوں گا نہیں کرنا اسے تمہیں بچنا ہوگا, اور جن چیزوں کا میں تمہیں آرڈر کروں گا وہ تمہاری کیپیسٹی کے مطابق ہوگا. ایسا نہیں ہے کہ میں کسی ایسی چیز کا تمہیں حکم کروں جو تم کر نہیں سکتے پھر بھی میں نے حکم دے دیا, ایسا کبھی نہیں ہوگا. ذہن میں بٹھا کر رکھنا چاہیے, اسلام آسان ہے مشکل نہیں, کیونکہ اللہ خود اعلان کرتے ہیں میں نے جو تمہارے دین بھیجا وہ آسان ہے. اور اصول اس کے لیے یہ ہے کہ پہلے کرنے کی طاقت دیں گے پھر آرڈر دیں گے, طاقت نہیں ہوگی آرڈر نہیں آئے گا. بچہ نابالغ ہے نماز کا حکم نہیں ہے, آدمی پاگل ہو گیا نماز کا حکم نہیں ہے, آدمی غریب ہے زکات کا حکم نہیں ہے, کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتے وہ حکم نہیں ہے, بیٹھ کے پڑھو. پہلے صلاحیت دیں گے, قوت دیں گے, استطاعت دیں گے, کرنے کی طاقت دیں گے, اس کے بعد آرڈر آئے گا. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها. تو اللہ تعالیٰ شان کہ میں تمہارا اللہ ہوں, میں نے تمہیں پیدا کیا, کائنات ساری میری بنائی ہوئی ہے, قدم قدم پر میری نشانیاں موجود ہیں, اور میں نہ چلاؤں گا تم نے چل نہیں سکتی, حکم بھی میرا ہی چلے گا, وہ تمہاری ذات پر بھی میرا حکم چلے گا, تمہارے بزنس پر بھی, تمہاری شادیوں پر بھی, زندگی کے جتنے شعبے ہیں ان تمام شعبوں میں میں نے تم کو اپنے حکم کے مطابق چلانے کا نظام سارا بنایا ہے, وہ میری تخلیق تھی, یہ میرا حکم ہے. اللہ الخلق والامر, پیدا بھی میں نے کیا, قانون بھی میں ہی بناؤں گا. بکری بھی اللہ نے بنائی, بھیڑ بھی اللہ نے بنائی, کتا بھی اللہ نے بنایا, اس کے بارے میں حکم دیا گیا یہ حرام ہے اس کا گوشت مت کھانا, اس کے بارے میں حکم دیا گیا اس کا گوشت بھی تمہارے لیے جائز ہے, اس کا دودھ بھی تمہارے لیے جائز ہے, اس کی کھال بھی تمہارے لیے جائز ہے, اس کا وہ بھی اللہ کا بنایا ہوا, یہ بھی اللہ کا بنایا ہوا. جس چیز کو اللہ اور اللہ کے نبی نے حرام کیا لازمان وہ انسان کو نقصان پہنچانے والی تھی, اس وجہ سے حرام کیا, اور جس چیز کا اللہ نے حکم دیا لازمان وہ انسان کو فائدہ پہنچانے والی ہے, اس وجہ سے حکم دیا نکاح کرو, کیونکہ تمہیں نسل چاہیے, تمہیں اولاد چاہیے, تم گناہوں سے بچنا ہے, تمہیں گناہوں سے بچنا ہے, تمہیں خاندان چاہیے, اور نکاح کے ذریعے سے ملے گا. حکم دیا زناکاری سے بچو, کیونکہ اس کے ذریعے سے تمہاری سوسائٹی خراب ہو جائے گی, تمہارے گھروں میں حرام بچے پیدا ہوں گے, ان کا پالنے والا کوئی نہیں ہوگا, ان کی تربیت کرنے والا کوئی نہیں ہوگا, تم چند منٹوں کا آپس میں مزہ اٹھاؤ گے, اس کے بعد جو اگلے نتائج ہیں وہ اگلے نتائج کوئی اپنے ساتھ لینے کو تیار نہیں ہوگا. اس لیے ایک طرف سے حکم دیا نکاح کرو, دوسری طرف حکم دیا زناکاری سے بچو. فرمایا پیو, دودھ بھی پیو, جوس پیو, پانی پیو, ٹھیک, مگر کہا شراب مت پینا. کیوں؟ شراب تمہاری مضر ہے, یہ تمہاری عقل کے لیے, تمہاری صحت کے لیے, تمہاری سوسائٹی کے لیے, تمہارے اخلاق کے لیے, تمہاری معاشیات کے لیے بے انتہا مضر, اس کو حرام کر دیا. وہ بھی اللہ کی بنائی ہوئی, وہ بھی اللہ کی بنائی ہوئی, خنزیر بھی اللہ نے پیدا کیا اور کف بھی اللہ نے پیدا کیا, یہ تمہارے لیے جانور ہے, اس کا اون بھی وہ بھی تمہارے لیے فائدے مند, اس کا گوشت بھی تمہارے لیے فائدے مند, دودھ نکلے گا وہ بھی تمہارے لیے فائدے مند, ہر چیز سے فائدے اٹھاؤ, اور وہ بھی میری بنائی ہوئی مخلوق خنزیر, وہ بھی اللہ کا بنایا ہوا, اس کے نزدیک بھی مت جانا, اس کا گوشت بھی تمہارے لیے مضر ہے. اللہ اور اللہ کے نبی نے جب کسی چیز کے حرام ہونے کا اعلان کر دیا تو ایمان تو یہ کہتا یا اللہ ہم نے مان لیا, آپ نے فرمایا ہم نے مان لیا. اب آج جو سائنسی زمانہ ہے, اس سائنسی زمانے میں تحقیقات ہو گئی, جتنی چیزیں حرام ہیں پوری سائنس یہ کہتی ہے وہ انسان کے لیے نقصان دہ ہیں, واقعتا نقصان دہ. خون حرام کیا گیا, ساری سائنس یہ کہتی ہے کہ دنیا میں سب سے زیادہ یورک ایسڈ خون سے پیدا ہوتا ہے, اور انسان کا ڈائجسٹو سسٹم خون ہضم نہیں کر سکتا, خون جو ہے وہ جنگلی درندوں کا کام ہے, خون خوار جنہیں کہتے ہیں. انسان کا باڈی کا سسٹم ایسا نہیں بنایا اللہ نے کہ وہ خون کو ڈائجسٹ کر سکے, اسے خون حرام کر دیا گیا, خنزیر حرام کر دیا گیا. جانور حلال ہے, اس کو ذبح کرنے کا حکم دیا, کیونکہ ذبح کرنے کے نتیجے میں اس کا خون باہر نکل جائے گا, اور گوشت جس کے اندر پروٹین اور طرح طرح کی وٹامنز ہیں وہ تم کو فریش ہو کر کے مل جائے گا, ذبح ہونے کا سسٹم ہے. تو اللہ نے انسانوں کے لیے جو دین بھیجا وہ آسان ہے. اب جب اللہ نے ہم کو یہ دین عطا فرمایا, اور الحمدللہ
ہم کو اس دین حاصل کرنے کے لیے کوئی محنت نہیں کرنی پڑی، کوئی مصیبت نہیں جھیلنی پڑی، کوئی ظلم نہیں سہنا پڑا، کفر چھوڑ کر ادھر آنے کا امتحان نہیں دینا پڑا، اور شاید ہم کامیاب نہ ہو پاتے اگر اس امتحان میں اللہ نے ہم کو ڈال دیا ہوتا. جیسے آج بھی دنیا میں کروڑوں انسان ہیں جو تعلیم یافتہ بھی ہیں، ڈگری والے بھی ہیں، کیا کیا ہیں، مگر ایمان کی دولت ان کو نہیں مل رہی ہے. ایمان سامنے نظر آتا ہے پھر بھی ایمان قبول نہیں کرتے، ریسرچ کرتے کرتے وہاں پہنچ جاتے ہیں، بربادی باوجود بھی ایمان قبول نہیں کرتے. میں ابھی کل ایک بڑے سائنٹسٹ سے ملا یہیں کشمیر کا، اور وہ فزکس کے ایک شعبے کا اکیلا سائنٹسٹ ہے یہاں کشمیر میں. تو میں ان سے طرح طرح کی وہ تھیوریاں پوچھ رہا تھا، نیوٹن کی تھیوریاں، آئنسٹائن کی تھیوریاں، گلیلیو کی تھیوریاں، وہ ساری تھیوریاں. تو میں نے ان سے پوچھا، میں نے کہا ان میں سے کون کون خدا کا انکار کرتا تھا؟ کہنے لگا خدا کا انکار کوئی نہیں کر سکتا ان میں سے. ہاں وہ کہتا ہے سپریم پاور ہے، کوئی اندیشی طاقت ہے جو اس سے اوپر کام کر رہی ہے. وہ کیا ہے وہ معلوم نہیں، کیونکہ نبی تک اگر وہ پہنچتے تو نبی اللہ کا تعارف کراتے، مگر اپنی سائنسی تحقیقات کے بعد وہ اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ اس سے اوپر کوئی طاقت ہے جو سارا نظام چلا رہی ہے. انہیں گریویٹی کا سارا سسٹم پڑھنے کے بعد پھر آخری سوال آتا ہے، یہ گریویٹی کا سارا سسٹم رکھا کس نے ہے؟ کہہ کے وہ ریوالو کس نے، ایسا کائنات بنی ہے بگ بینگ تھیوری سے. یہ بگ بینگ تھیوری میں نے ان سے پوچھا، ہم نے بھی پڑھی ہے بار بار یہ بگ بینگ تھیوری، یہ بگ بینگ تھیوری پڑھی، وہ دھماکہ کس نے کیا تھا جس دھماکے کو آپ کہہ رہے ہیں یہاں سے کائنات کا سٹارٹنگ ہوئی ہے؟ کہہ لگا وہ نہیں معلوم ہے. ان کا وہی ہے اللہ جس نے وہ دھماکہ کیا تھا، اور وہ دھماکہ کتنے خرب سال پہلے ہوا ہے، اسی اللہ نے وہ دھماکہ کیا تھا اگر وہ صحیح ہے تب. ویسے قرآن کریم میں اشارہ ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تم میرا انکار کیسے کرو گے، یہ کائنات ایک جمع ہوا مادہ تھی، میں نے ٹھوکر مار کر اس کو الگ کر دیا. تو یہ تو ہے بگ بینگ تھیوری. اولا میرا لدین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقاً، وہ کافر جو میرا انکار کرتے ہیں وہ غور کیوں نہیں کرتے، کائنات جمع ہوا مادہ تھی، ففتکناها، میں نے اس کو ٹھوکر مار کر الگ کر دیا، اور الگ کر کے پھر سیارے بنے، ستارے بنے، زمین بنے، کتنے بنے، ساری کائنات کتنی بڑی ہے، وہ ٹاپک ہمارا یہاں نہیں ہے، وہ تو پڑھنے کی چیز ہے. اور اللہ کی قدرت ذہن میں رکھ کر کے جب انسان سائنس کے کسی شعبے کو پڑھے گا تو سائنس ایمان تک پہنچا دے گی. میں بار بار سوچتا رہتا ہوں یہ جو میڈیکل پڑھنے والے ہیں، اینیٹمی پڑھتے پڑھتے تم خدا کا تصور کیوں نہیں ذہن میں رکھتے؟ یہ جو باٹیاں پڑھنے والے ہیں، یہ جان ان کے درختوں کی تھیوریاں پڑھتے پڑھتے تم خدا کی طاقت کو ذہن میں کیوں نہیں رکھتے؟ یہ جانوروں کی تھیوریاں پڑھنے والے، زولوجی پڑھنے والے، خدا کی طاقت کو ذہن میں رکھ کر بھی پڑھو تو تمہیں قدم قدم پر لگے گا خدا کی طاقت کیا عظیم. تو جس اللہ نے ہم کو یہ ایمان کی دولت عطا فرمائی، اس اللہ نے ایک احسان تو ہم پر یہ کیا کہ ہم کو امتحان میں نہیں ڈالا. اگر کسی کفر کے گھر میں پیدا کیا ہوتا، ہو سکتا ہے ساری زندگی اسی کفر میں گزرتی اور ہم اس کفر سے نہیں نکل پاتے، یا ذہن میں آ جاتا کہ ہم کفر میں ہیں مگر چھوڑ نہیں پاتے اس کفر کو. اللہ نے ایمان اپنے گھر میں پیدا کیا، اپنے گھر میں ہم کو ایمان عطا فرمایا، ہمارا باپ بھی مسلمان، ہماری ماں بھی مسلمان، اور فخر کے ساتھ الحمدللہ ہم ایمان والے ہیں، ہم مانتے ہیں یہ ساری کائنات اللہ نے بنائی، یہ ساری کائنات اللہ ہی چلا رہے ہیں، اور واپس ہمیں اللہ کے پاس پہنچتا ہے. اب جب ہم مسلمان ہیں تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم یہ سمجھیں اللہ نے ہم پر کون سی چیز لازم کی ہے، وہ ہمیں کرنی ہے، اور اللہ نے کون کون سی چیزیں ہماری حرام کی ہیں، ان سے ہمیں بچنا ہے. اسلام کرنے کا نام بھی ہے، بچنے کا نام بھی ہے، ماننے کا نام بھی ہے. کچھ چیزوں کو ماننا ہے، کچھ چیزوں کو کرنا ہے، کچھ چیزوں سے بچنا ہے. ماننے والی ساری باتیں ماننی لازم ہیں، ان میں سے ایک چیز کا انکار کریں گے تو آدمی ایمان سے باہر ہو جائے گا. ماننا ہے مرنے کے بعد زندہ ہونا، ماننا ہے اللہ نے نبیوں کو پیدا کیا، ماننا ہے اللہ نے انسانوں کے لیے کتابیں اتاری، آخری کتاب قرآن، ماننا ہے تورات اور انجیل اس وقت جو دنیا میں ہے وہ اوریجنل نہیں ہے، وہ ڈپلیکیٹ ہے، اور ماننا ہے قرآن جو ہمارے ہاتھوں میں ہے یہ وہی کتاب ہے جو اللہ نے بھیجی تھی، ہمیں یقین ہے، اور ڈیٹیل موجود ہے. مجھے ایک دفعہ جہاں یونیورسٹی سے لڑکا فون کر رہا تھا، وہ کہتا تھا اس کے مانو قرآن چھو خدا سن کتاب، اچھا اس کیا ثبوت چھو، مطلب سر گوا سر یہ ونان چھو نا یہ چھو ثبوت کہ سو چھو ان پڑھ تم نے بھائی یونیورسٹی میں تم سے کیا ہو سی سے بنان چھو، تم جو کہہ رہے ہو یہ علامت ہے نا کہ تم ان پڑھ ہو. کیوں ان پڑھ ہو؟ تم نے قرآن کے بارے میں ڈیٹیل پڑھی ہوتی تو سوال ہی پیدا نہ ہوتا، تمہیں معلوم ہوتا قرآن نازل کیسے ہوتا تھا، جبریل سناتے کیسے تھے، حضور اس کو ریکارڈ کیسے کرتے تھے، لکھواتے کیسے تھے، پھر کن صحابہ نے اس کو ریکارڈ کیا، پھر قرآن کو جمع کیسے کیا گیا، پھر وہ دوبارہ ٹیری کیسے کیا گیا، پھر صحابہ نے ایک دوسرے کو کیسے سنایا، وہ ساری ڈیٹیل جب تم نے پڑھی ہوتی تو یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ سوال پیدا ہی ہوا اسی وجہ سے کہ تم نے اس بارے میں کچھ پڑھا نہیں ہے. تو ہم ماننے والی ساری باتوں کو ماننا ہے، اللہ کو ماننا، اللہ کے نبیوں کو ماننا، مرنے کے بعد زندہ ہونے کو ماننا، دین اسلام حق دین ہے، یہ سارا ماننے کے بعد اب اگلا سٹ اپ آئے گا ہمیں کرنا کیا ہے،
جواب آئے گا ہر مسلمان پر نماز فرض ہے, اس میں کسی کو چھوٹ نہیں, نہ مرد کو نہ عورت کو. ہر مسلمان پر روزہ فرض ہے, کسی کو چھوٹ نہیں. ہاں جب بیماری کا مرا اسلام فوراً کنسیشن دے گا, انسان کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ سکتا, حکم ہے بیٹھ کے پڑھو. روزہ نہیں رکھ سکتا, بیمار ہے تو بعد میں رکھنا, تم سفر میں ہو روزہ نہیں رکھ سکتے بعد میں رکھو. ایسے ہر مالدار مسلمان پر زکات واجب, ہر مالدار مسلمان پر ہر حج لازم کر دیا گیا. یہ تو ہے عبادات کے لائن کی چیزیں, ابھی اسلام ختم نہیں ہوا, اب تو ایک ہی چپٹر آیا. اس کے بعد کرنے کے کام کہ ہر مسلمان پر لازم ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ بہترین سلوک کرے, ہر مسلمان پر لازم ہے اپنے رشتہ داروں کے ساتھ بہترین سلوک کرے, ہر مسلمان پر لازم ہے کہ وہ اپنے اخلاق کو صحیح بنائے, ہر مسلمان پر لازم ہے کہ وہ اپنی کمائی کے سورس کو حلال رکھ کے حرام سے اپنے آپ کو بچائے, ہر مسلمان پر لازم ہے کہ وہ اپنے بچوں کی صحیح تربیت کرے. لازم ہونے والی چیزیں کیا کیا ہیں, وہ عبادات میں بھی ہیں, معاشرتی زندگی میں بھی ہیں, معاشی زندگی میں بھی ہیں, گھریلو زندگی میں بھی ہیں, ہر جگہ ہیں. کسی ایک ہی جگہ نہیں ہے کہ صاحب ہم مسجد میں آ گئے تو کرنے والے کام کر کے فارغ ہو گئے اور مسجد سے باہر نکلے اس کے بعد جو مرضی سو کریں گے. نہیں, یہ تو باقیوں کا مذہب ہے کہ صاحب مندر میں گئے گھنٹیاں بجائی واپس آ گئے, آگے کچھ نہیں کرنا ہے. یا کہیں چرچ میں گئے وہاں بیٹھ کر کے بک پڑھی اور اس کے بعد وہ شراب کی تھیلیاں پی کر کے باہر آ گئے, اس کے بعد مذہب ختم ہو گیا. نہیں, اسلام کیا ہے کہ اسلام عبادات میں بھی ہے, معاملات میں بھی ہے, بزنس میں بھی ہے, دفتروں میں بھی ہے, افسروں کے لیے بھی ہے, ملازموں کے لیے بھی ہے. کرنے والے سارے کام سیکھنے ضروری ہیں اور سیکھنے کے بعد انہی کے مطابق چلنا ضروری ہے, اور اس کے بعد پھر اگلا چپٹر آئے گا بچنے والے کام, ان سے بچنا ضروری, ان سے ان کو سیکھنا بھی ہے اور ان سے بچنا بھی ہے. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ شانہ بار بار الگ الگ انداز سے کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ میرے بندوں کو بتا دیجئے میں نے کون کون سی چیزوں کے لیے حرام کی ہے. قل, آپ کہیے تعالو اے اللہ کے بندو آؤ, اتلو ما حرم ربکم علیکم, میں تم کو ڈیٹیل بتاؤں گا تمہارے رب نے کون کون سی چیزیں تمہارے حرام کی ہیں. بالکل اسی طرح سے جیسے ایک بیمار ڈاکٹر کے پاس جا کر کہتا ہے میں وہاں ڈاکٹر صاحب پرہیز کا ہفتہ چنے, بے ونتم بے کاچو پرہیز, بے ونتم میں کاچو بے پرہیز. جیسے بیمار اپنے ڈاکٹر سے کہتا ہے مجھے بتاؤ پرہیز کس چیز کا ہے, ایسے اللہ تعالیٰ شان و فرما رہے ہیں اس کائنات میں نے ساری چیزیں پیدا کی ہیں, میں تمہیں بتا رہا ہوں پرہیز کس چیز سے کرو گے. تعالو اتلو ما حرم ربکم علیکم, پہلا کام اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہرانا, کائنات ساری اللہ چلا رہے ہیں, اس میں کسی کا کوئی دخل نہیں. وما تشاؤون الا ان شاء اللہ, دنیا کے تمام انسان کوئی چیز کرنا چاہیں اور اللہ کا فیصلہ نہیں ہوگا تو نہیں ہوگا. تمام انسان کسی چیز کو روکنا چاہیں اور اللہ تعالیٰ شان ہو کرنا چاہیں تو اس کو روک نہیں سکتے. بہت بڑا مشہور ملک تھا سوویت یونین, بعد میں زلزلہ آیا تھا اور زلزلہ جس زمانے میں آیا تھا اس وقت وہاں کا صدر تھا, اس کا نام تھا گورباچوف, پتا نہیں وہ زندہ ہے کہ مر گیا. یہ گورباچوف ہی آخری آدمی تھا جس میں سوویت یونین ٹوٹ گیا تھا, سوویت یونین کے ٹکڑے ہو گئے تھے, وہ آخری صدر اس کا نام تھا گورباچوف, پتا نہیں زندہ ہے کہ مر گیا. وہ اس نے کتاب بھی لکھی ہے. تو خیر وہ گورباچوف کے زمانے میں جب زلزلہ آیا اور روس میں اعلان ہوتا تھا خدا کوئی نہیں ہے, بلکہ سٹالن نے کہا تھا اگر کہیں خدا ہوگا تو ہم بمباری کر کے اس کو نیچے گرائیں گے, سٹالن یہ کہا کرتا تھا, سٹالن اس سے پہلے گزرائے گا. تو گورباچوف اب روس کا صدر ہے اور رشیا جو ہے وہ کمیونسٹ تھے اور کمیونسٹوں کا اعلان تھا خدا کچھ نہیں, نعوذ باللہ من ذالک. تو خیر وہ پریس کانفرنس دے رہا ہے تو وہاں انہوں نے پریس والوں نے پوچھا جناب ہمارے یہ ادارے پیشن گوئی کیوں نہیں کر پائے زلزلہ آنے والا ہے, جناب محکمہ موسمیات والوں نے کیوں نہیں کہا, جناب آپ کے وہ سائنٹسٹ کہاں گئے. جب سوالات پر سوالات ہوتے گئے تو آخر میں گورباچوف نے کہا بھائی اچھی طرح سے سنو, جب اوپر والا ہے زلزلہ آئے گا اس کو کوئی روک نہیں سکتا. تو ہم تو کہتے ہیں اوپر والا ہے ہی نہیں کوئی, کیا لگا وہ ہے, اب ہم نہ مانے تو ہے مگر ہے. تو آخر میں گورباچوف یہ کہہ رہا. تو خیر میرے بھائیو اللہ جل شانہ نے کچھ چیزیں حرام کی ہیں تو ہر ایمان والے کو ماننا ہے, ان میں سب سے پہلی چیز شرک حرام ہے, اللہ کے علاوہ کوئی کسی کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. ایک مرتبہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر تشریف لائے تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کو روتے ہوئے دیکھا, تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا عائشہ کیا بات ہو گئی, حضرت عائشہ نے کہا یا رسول اللہ ہر عورت کو بچے کی چاہت ہوتی ہے, مجھے بھی بچہ چاہ بکیشن اولاد. تو اللہ کے نبی نے آسمان کی طرف اشارہ کر کے فرمایا اولاد اللہ کے ہاتھ میرے ہاتھ میں نہیں, یعنی جو کچھ دینا ہے وہ اللہ دیں گے
اور لینا ہے تو اللہ ہی لیں گے. وما تشاؤون الا ان شاء اللہ, تمہارے چاہنے سے کچھ نہیں ہوگا, جو کچھ ہوگا میرے چاہنے سے ہوگا, میرے علاوہ تم کسی کو طاقت پر مت ماننا, جس کے پاس جو ہے وہ میرا دیا ہوا ہے. ڈاکٹر کے ذریعے سے اگر تمہیں شفا مل گئی, وہ ڈاکٹر نہیں, وہ میں نے شفا دی, ذریعہ بنایا ڈاکٹر کو. دوائی کے ذریعے سے اگر تم ٹھیک ہو گئے, وہ دوائی کا کام نہیں ہے, وہ میرا کام ہے, دوائی کے اندر میں نے شفا رکھی. یہی وجہ ہے کہ دوائی کھاتے کھاتے لوگ مرتے ہیں اور دوائی کھاتے کھاتے لوگ بچتے بھی ہیں. جس دوائی کو کھاتے کھاتے انسان زندگی گزار رہا تھا, وہی دوائی کھاتے کھاتے انسان مرتا بھی ہے. ہارٹ پیشنٹ انسان ہے, ڈاکٹر تھوڑے دوا کو روزانہ دوا پتہ چند اسمن ٹھیک, یہی دوا کو بھول کھاتے کھاتے مر بھی جاتا ہے. جو کچھ ہوتا ہے شرک حرام. نمبر دو پر ماں باپ کی نافرمانی حرام. اسلام وہ دین ہے جو یہ کہتا ہے کہ اگر کسی کے والدین نعوذ باللہ کافر ہوں تب بھی ان کی خدمت لازم ہے, تب بھی ان کو آرام پہنچانا لازم ہے, ان کا حکم ماننا لازم ہے. صرف ایک چیز نہیں مان سکتے, اگر وہ کافر بنانے کی کوشش کرے گا تو نہیں ماننا, باقی ہر چیز ان کی ماننی ضروری ہے. اسلام نے ناحق قتل کو حرام کر دیا. حدیث میں ہے سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الکبائر, اللہ کے نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا یا رسول اللہ بڑے بڑے گناہ کون کون سے ہیں, تو آپ نے کیا ارشاد فرمایا, اشراک باللہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا, حقوق الوالدین ماں باپ کی نافرمانی کرنا, وقتل نفس کسی کو ناحق قتل کرنا, حرام کر دیا گیا. اسی طرح سے وہ چیزیں انسان کی صحت کو نقصان پہنچانے والی ہیں اس کو اللہ اور اللہ کے نبی نے حرام کر دیا. اس میں شراب, اس میں منشیات, اس میں چرس, اس میں ڈرگس کی جتنی قسمیں ہیں وہ ساری کی ساری اللہ اور اللہ کے نبی نے حرام کر دی. قرآن میں اعلان کر دیا یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان, اے ایمان والو شراب اور جوا یہ سب شیطانی کام ہیں, ان سے دور رہو. اللہ کے نبی نے فرمایا الخمر جمعہ اور اسم, شراب جو ہے وہ گناہوں کی جڑ ہے, گناہوں کی. اور ابھی پچھلے ہفتے یہاں کشمیر میں ایک شخص شراب پی کر کے رات کو آیا اور اپنی بیوی کو پٹائی کر کے گھر سے باہر نکالا اور اپنی بیٹی کے ساتھ رکھا. اور اگلے دن صبح جب اس نے کہا یہ کیوں کرو, تو میں کیا کروں, وہ ہوش ہی بھی نہیں تھا, مجھے کشمیر میں ہوا اور زیادہ زمانہ ایک ہفتہ ہوتا. بعد میں وہاں سے لوگ فون کر رہے تھے کہ جناب یہاں غلطی گئے, اب کیا بن گئے. تو شراب کو اللہ اور اللہ کے نبی نے حرام کر دیا. فرمایا جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شراب کی وجہ سے 10 انسانوں پر لعنت آتی ہے, شراب بنانے والا, شراب بیچنے والا, شراب کیری کرنے والا, شراب کا حساب لکھنے والا, شراب نچوڑنے والا, 10 آدمیوں پر لعنت حدیث میں ہے. شراب حرام کر دی گئی. اسی طرح سے زناکاری کو حرام کر دیا گیا. فرمایا ولا تقرب الزنا, زنا کے نزدیک بھی مت جانا. اس وقت ہمارے سوسائٹی کا حال بے انتہا زیادہ برا ہے, بے انتہا زیادہ برا ہے. حالات سب کے سامنے ہیں, جتنا ہم بولتے ہیں اس سے زیادہ آپ کو معلوم, جتنا آپ کو معلوم اس سے زیادہ خراب ہے, جتنا ہم لوگ جانتے ہیں اس سے زیادہ بدتر حالت ہے. اور وہ تب پتہ چلتا ہے جب سوسائٹی کے اندر جائیں گے, تو اندر جا کر کے پھر دیکھیں گے یہاں کے ہوٹلوں میں, یہاں کے ہاؤس بوٹوں میں, یہاں کے پارکوں میں, یہاں کے دفتروں میں, بلکہ یہاں کے سکولوں میں اور گھروں میں کیا کیا ہوتا ہے. تو اللہ اور اللہ کے نبی نے فرمایا جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لا یزنی زانی وہو مومن, جس وقت کوئی بدکاری کرتا ہے اس وقت وہ مومن رہتا ہی نہیں, ایمان نکل جاتا ہے. ہمارا اسلام ہم سے یہ کہتا ہے نکاح فوراً کرو, جلدی کرو, ایک نہیں دو کرو, دو نہیں تین چار کرو, مگر زنا کاری سے دور کرو. اور یہ آج کے زمانوں کے لیے مشکل ترین امتحان ہے, کیونکہ ہماری سوسائٹی اس وقت ایک طرف سے فیشنوں میں ڈوبی ہوئی ہے. ہماری ہی بیٹیاں, ہماری ہی مائیں, ہماری ہی بہنیں میک اپ کر کے بازاروں میں پھر رہی ہیں, دفتروں میں, کالجوں میں, سکولوں میں, کوچنگ سینٹروں میں, ہر جگہ ہماری ہی بہنیں, ہماری ہی بیٹیاں پرکشش لباس پہن کر اور طرح طرح کے اٹریکٹو میک اپ کر کے پھر سامنے ہیں. اور ادھر سے نوجوان لڑکے ہیں, یہ نوجوان بےچارے اپنے نوجوانی کی زندگی میں ہیں اور جلدی نکاح ہو نہیں پا رہے ہیں, تو مشکل ترین وقت سے وقت ان کا گزر رہا ہے اپنی جوانی کو اس برائی سے بچانا. مگر راستہ اس کے بغیر کوئی نہیں ہے. سچ حقیقت یہ ہے کہ اس وقت ہمارے جو چند بڑے مسائل ہیں, ان بڑے مسائل میں سے ایک بڑا مسئلہ ہے آج کے جوان کو اپنی جوانی بچانا ان تمام خرابیوں سے, جن خرابیوں کے بعد یہ ایمان والا جوان یا تو اس کا ایمان ہی چلا جائے گا, یا اس کا کیریکٹر تباہ ہو جائے گا, یا اس کی صحت تباہ ہو جائے گی. اگر آج کا جوان یہ پوچھے گا کہ صاحب میرے لیے اس وقت کیا حکم ہے, تو جواب آئے گا نمبر ایک آپ کو اپنے ایمان بچانا. اور ایمان بچانے کی بات اس لیے کہی جا رہی ہے کہ اس وقت یہاں کے تعلیمی نظام میں
نہ اللہ کا تعارف، نہ اللہ کے نبی کا تعارف، نہ کہیں قرآن کا تعارف، تو زیادہ وہاں تعلیم پڑھ کر تو آپ خدا تک پہنچ ہی نہیں سکتے، بلکہ اس سے بھی آگے صورت حال آ گئی کہ آپ تو یہاں کے کالجوں میں ایسے لوگ بھی ہیں جو کھلم کھلا اعلان کر کے کہتے ہیں خدا چونو کوئی نہیں ہے۔ مجھے جہاں شہر سے لڑکے نے فون کر، اس نے فلاں فلاں کالج میں فلاں لیکچرار صاحب ہیں، اس نے علاقے کا نام بتایا، اس آدمی کا نام بتایا، کہا وہ کلاس میں پہلے آ کر کہتا ہے تو شاید ہم اس خدا آسمان اور چھوئی نہ ہوئی۔ اب اس طرح کی کل ماحول میں جب یہ بیچارہ نوجوان جائے گا تو کنفیوژن کا شکار ہوتے ہوتے بعد میں خدا کا انکار کرے گا، اور خصوصاً وہ نوجوان جو کشمیر سے باہر کے شہروں میں پڑھنے کے لیے جائیں گے یا اور اسے آگے کہیں پہنچا، وہاں اپنی ایمان کو بچانا آسان نہیں، وہاں تو وہیں ٹیکے کرنے پڑتے ہیں، وہاں تو شرک کے دھاگے بندوائے جاتے ہیں، وہاں تو پرارتھنا سباہوں میں بیٹھنا ہوتا ہے اور اس کے بعد پھر ان کا ایمان ختم ہو جاتا ہے۔ تو آج کے جوان کے لیے اپنی ایمان کی حفاظت سب سے پہلا اور اہم ترین کام ہے، اور ہے مشکل۔ مشکل اس لیے کنفیوژن کا دور ہے، علم ہے نہیں، معلومات ہے نہیں، اور اس کی وجہ سے کوئی بھی کنفیوز کر دے گا تو خدا آسمان تو اسم خدا کن جس کو ہم نے دیکھا نہیں اس کو ہم کیوں مانیں گے؟ آپ نوجوان جو ہے بیچارہ کنفیوز ہو گیا۔ تو اپنی ایمان کو بچانا، اور ایمان نام کس چیز کا ہے؟ اللہ کو ماننا، اللہ کے نبی کو ماننا، قرآن کو ماننا، مرنے کے بعد زندہ ہونے کو ماننا، دین اسلام حق ماننا، یہ ایمان، اور ماننے کا نام ایمان۔ اور اس کے بعد پھر اگلا مشکل ترین کام ہے اپنے کیریکٹر کو بچانا، غلط تعلقات سے، ڈرگس سے، شراب نوشی سے، فیشنوں سے، اور غلط ویب سائٹیں وزٹ کرنے سے۔ اور ویب سائٹوں میں کیا کیا گندی باتیں دیکھنے کا امکان ہے وہ سب کو معلوم ہے۔ ہم تو نہ تو ایسا موبائل ہی رکھتے ہیں جس میں یہ ویب سائٹیں ہوں، نہ یہ فیس بک ہے، نہ یہ کچھ ہیں، لیکن بہرحال جب آپ کے ہاتھوں میں موبائل آ گیا اور آپ کے ہاتھوں میں یہ سیل فون ہے، اور اس میں بہترین چیزیں بھی ہیں اور بے انتہا خطرناک چیزیں بھی ہیں، ان خطرناک چیزوں کے ذریعے سے انسان کا کیریکٹر تباہ ہوگا، انسان کا، اس میں آپ کفر بھی سیکھیں گے، بدکاریاں بھی سیکھیں گے، زناکاریاں بھی سیکھیں گے۔ حالات کہاں ہیں وہ تو سب کو معلوم ہے کہ دور کہاں پر پہنچا۔ اب تو جو ہماری سوسائٹیوں کے ہائی فائی لوگ تھے ان کے گندے کام سامنے آ رہے ہیں، ان گندے کاموں کے سامنے آنے کے بعد حیا بھی ختم ہو گئی۔ اب تو وہ عورتیں بھی چیخ چیخ کر کہہ رہی ہے کہ فلاں صاحب نے میرے ساتھ بدکاریاں اس طرح سے کی، اور فلاں صاحب نے مجھ پر جنسی تشدد اس طرح سے کیا۔ اس دور میں آپ اپنی جوانی گزار رہے ہیں، تو میرے نوجوان بھائیو، آپ کی جوانی آپ کے ہاتھوں میں امانت ہے، اس جوانی کی حفاظت کرو، ایمان چھننے سے حفاظت کرو، کیریکٹر کے تباہ ہونے سے حفاظت کرو۔ کامیاب اور بہترین جوان وہ ہے جو فخر کے ساتھ یہ کہے کہ الحمدللہ میں نے اپنی جوانی کو کوئی داغ نہیں لگنے دیا، میں نے کسی نامحرم کے ساتھ کوئی تعلق نہیں جوڑا، میں نے کسی میرے کسی کے ساتھ افیئرس نہیں ہے، مجھے کسی کے ساتھ ملنا جلنا نہیں، میں کسی کے ساتھ جو ہے وہ غلط میسیجنگ نہیں کرتا ہوں، اور نہ مجھ سے کوئی کامیاب جوان، اور ہے یہ مشکل مگر اس کے بغیر کوئی چارے کار نہیں۔ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امت کے جن طبقوں کا بہت زیادہ فکر تھا، ان میں جوانوں کا طبقہ سب سے اہم۔ آپ بار بار کہتے تھے میری امت کے جوانوں کا کیا ہوگا، اور اسی لیے اللہ کے نبی علیہ السلام نے ایک پالیسی اپنائی تھی، اور وہ پالیسی کیا تھی کہ اہم ترین کام آپ نے اخیر میں جوانوں کے حوالے کر دیے تھے۔ فوج کا کمانڈر بنانا ہے، نوجوان لڑکے کو بنایا اسامہ بن زید کو، یمن کا گورنر بنانا ہے، نوجوان لڑکا معاذ بن جبل کو گورنر بنایا، مکہ مکرمہ کا گورنر بنانا ہے، ابوبکر صدیق عمر فاروق جیسے حضرات موجود ہیں، کسی کو نہیں بنا کر، عطاب بن اسید 16 سال کا لڑکا اس کو مکہ مکرمہ کا گورنر بنایا۔ غرض یہ کہ آپ نے اپنے طرز عمل سے میسج دیا کیا میں اپنا دین جوانوں کے کندھوں پر ڈال رہا ہوں، لیکن کیا ہمارا جوان اس کو سمجھ رہا ہے کہ میرے کندھوں پر کتنی بڑی ذمہ داری میرے نبی نے ڈالی تھی؟ نوجوان کے لیے نمونہ آج کے فلم اسٹار نہیں ہے، آپ نوجوانوں کے لیے نمونہ وہ کرکٹر نہیں ہیں، آپ کے لیے نمونہ وہ فلموں میں کام کرنے والے وہ بدکار اور شرابی لوگ نہیں ہیں جن کے بال کبھی ایسے ہوں گے کبھی ایسے ہوں گے۔ ہمارے نوجوان کے لیے نمونہ کون ہے؟ محمد الرسول اللہ کے وہ جوان جو حضرت علی نابالغ بچہ تھا جب اس نے اسلام قبول کیا، غیر شادی شدہ تھے جب جنگ بدر کارنامہ انجام دیا،
اس وقت آبدہ علی کی شادی نہیں ہوئی تھی، نکاح نہیں ہوا تھا، اس کے بعد نکاح ہوا جب جنگ بدر میں انہوں نے کارنامہ انجام دیا تھا. تو سعد ابن وقاص جوان تھے، ابو عبیدہ بن جرہ جوان تھے، علی ابن طالب جوان تھے، حضرت عبادہ ابن سامی جوان، یہ سب جوانوں کی ٹیم تھی. ان جوانوں کے ذریعے سے اسلام آگے پہنچا. ہمارا نوجوان اس وقت غلط تعلقات میں، افیئرس میں، لڑکیوں کا پیچھا کرنے میں، کبھی لڑکیاں اس کا پیچھا کرتی ہیں، کہیں وہ ڈرگس میں ہے، کہیں وہ فیشنوں میں ہے، کہیں یہ یہود و نصارا کے نقالی میں ہے. میرے نوجوان بھائیو، اپنی جوانی ان تمام گندے کاموں سے بچاؤ اور اپنے سامنے ہر وقت لسٹ رکھو کون کون سی چیزیں ہیں جو آج کے جوان کو تباہ کرتی ہیں. میں اپنے آپ کو بچا کر کے دکھاؤں گا. اور جس دن تمہارا نکاح ہوگا، فخر کے ساتھ اپنی بیوی سے کہو کہ میری جوانی بالکل پاک. اور بعد میں تم تمنا کر سکتے ہو، امید کر سکتے ہو کہ تم کو جو بیویاں ملیں گی وہ بھی پاک دامن ہوں گی. ورنہ ہماری سوسائٹی جدھر جا رہی ہے، اللہ حفاظت فرمائے، وہ وقت دور نہیں ہے کہ ہم چراغ لے کر ڈھونڈیں گے کوئی پاک دامن جوان، اور چراغ لے کر ڈھونڈیں گے کوئی پاک دامن بیٹی نہیں ملے گی، جیسے یورپ کا برا حال ہے. جوانوں کو کن برائیوں سے بچنا ہے؟ ہم نے جب اللہ کو مانا، اسے اللہ نے خوبصورت جوانی دی، اسے اللہ نے مرد بنایا، اسے اللہ نے کسی کو عورت بنایا، اسے اللہ نے ہمارے لیے کوئی چیزیں حرام کر دی ہیں، ان حرام چیزوں سے اپنے آپ کو بچانا. ہم میں سے جو لوگ بزنس کرتے ہیں، بزنس بہترین ذریعہ معاش ہے، مگر یاد رکھیں ایک طرح سے اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ دیانت داری اور امانت داری کے ساتھ بزنس کرنے والا قیامت کے دن جنت نبیوں کے ساتھ ہوگا اور شہیدوں کے ساتھ ہوگا. اور ساتھ میں یہ بھی فرمایا کہ بزنس کرنے والے جہنم میں جائیں گے، سوائے ان چند لوگوں کے جو امانت داری اور دیانت داری برتیں، جو صحیح بزنس کریں، فراڈ نہ کریں، دھوکہ نہ دیں، ملاوٹ کا مال نہ بیچیں، غلط ریٹ نہ لگائیں، وہ بزنس والے بچ جائیں گے، باقی سارے جہنم میں جائیں گے. تو ہر بزنس والا یہ سمجھے کہ میں اس کیٹیگری میں ہوں یا اس کیٹیگری میں. اسی طرح سے دفتروں میں جو لوگ کام کر رہے ہیں، چاہے وہ افسر ہوں، چاہے درمیانی ملازم ہوں، چاہے نچلے درجے کے ملازم ہوں، ان کو سمجھنا چاہیے کہ یہ جو کرسی ہے، یہ عہدہ، یہ امانت ہے، اور اس امانت کا ہمیں حق ادا کرنا ہے، اس کے ذریعے سے ہم کو خدمت خلق کا کام کرنا ہے، نہ کہ پیسہ کھینچنے کا. ہمارے دفتروں میں جو کرپشن کا ظالمانہ سسٹم اس وقت چل رہا ہے، یہاں کا مسلمان یہیں کے مسلمان کو لوٹتا ہے، یہاں کا مسلمان یہیں کے مسلمان پر ظلم کرتا ہے، یہاں کا مسلمان یہیں کے مسلمان کا کام روکتا ہے، اور پھر امید رکھتے ہیں ہم پر ظلم نہ ہو. جب ہم خود دوسروں پر ظلم کریں گے تو اوپر سے بھی اور ظالم مسلط ہو جائیں گے. اللہ کا قانون یہ ہے، تم ظلم کرو گے تو خود تم پر ظلم کرنے والے اوپر سے مسلط ہو جائیں گے. حدیث میں ہے جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ یہ کہتے ہیں میں نے ظلم اپنے لیے حرام کیا ہے، تم کسی اور پر ظلم کرو اس کو میں کیسے برداشت کروں گا. اپنے اللہ تعالیٰ، میں نے اپنے پر ظلم حرام کیا، تم جب کسی پر ظلم کرو گے تو کیسے؟ اگر دفتر میں کوئی ملازم، کوئی افسر کام نہیں کر رہا ہے، یہ آنے والے پر ظلم ہے. اگر رشوت مانگ رہا ہے، یہ آنے والے پر ظلم ہے. کاش ہمارا یہ دفتروں کا سسٹم کرپشن سے پاک سسٹم ہوتا، ہم نمونہ بتاتے لوگوں کو، ہم کہتے ہیں یہ ہے دفتروں کا نظام، ہمارا افسر ایسا ہونا چاہیے، ہمارا ملازم ایسا ہونا چاہیے. بہرحال یاد رکھیں، جو جہاں کام کر رہا ہے، چاہے وہ پرائیویٹ دفتروں میں ہوں، چاہے گورنمنٹ کے دفتروں میں ہوں، اپنی وہاں کی آمدنی حلال بنانے کی کوشش کریں. اور وہ تب ہوگی کہ جب ڈیوٹیاں پوری دیں، اور وہ تب ہوگا کہ جب انسان حق سے ہٹ جاتا ہے تو کیا کیا کرتا ہے. العوام الحفیظ، ڈاکٹری بہترین خدمت خلق کا پیشہ ہے، مگر یہ ڈاکٹری جب اس میں لوٹ مار شروع ہوتی ہے تو حالات کیا ہوتے ہیں، کس کس طرح سے انسانوں کو لوٹا جا رہا ہے. سارا میڈیکل سیکٹر اس وقت، ہیلتھ سیکٹر اس وقت کیسے انسانوں پر ظلم کر رہا ہے، وہ سب کے سامنے ہیں. کس طرح سے غلط ٹیسٹ کراتے ہیں صرف پیسہ لینے کے لیے، اور ٹیسٹ کرنے والے کس طرح سے لوٹتے ہیں، اور پھر بیمار ہے 15 روپے کی دوائی سے ٹھیک ہو گیا لیکن 5000 روپے کے ٹیسٹ کرائے. کیوں ٹیسٹ کرائے؟ اس لیے کہ اس کو کمیشن لینا تھا. بیمار ڈاکٹر کے پاس گیا، جوان لڑکا ہے، اب وہ درد ہو رہا تھا کیونکہ اس کو کڈنی میں گیس بھر گیا تھا، اس گیس بھرنے کی وجہ سے کڈنی میں درد ہو گیا. ڈاکٹر نے کہا میں تماسی کن، اور اس کے بعد پھر اس کو سرجری کی، سرجری کرتے ہوئے کیا کر دیا، اس کی کڈنی نکال دی. اور کڈنی نکالنے کے بعد ڈاکٹر نے کیا کہ جناب میں کر میں سرجری، اچھی 10,000 روپے فیس اس کو ہی معاف، اور ساتھ میں دوائی مفت دی. پیشنٹ بہت خوش ہے کہ ڈاکٹر نے بڑی مہربانی مجھ پر کی. کیا مہربانی کی؟ کہ صاحب مجھے مفت میں آپریشن کر دیا، دوائی مفت میں دے دی. مگر اسے کہاں پتا ہے کہ میری تو کڈنی نکال چکا. انسان گرتا ہے تو یہاں تک، پر الحمدللہ یہ واقعہ کشمیر کا نہیں ہے، کشمیر سے باہر کا ہے. تو غرض یہ کہ جو ہمیں عہدہ دیا گیا، وہ عہدہ ہمارے پاس امانت ہے، اور اس امانت کا غلط استعمال نہیں کریں گے. ہمارا دین ہمیں یہی سکھاتا ہے. میرے بھائیو، سٹارٹنگ بات یہاں سے ہوئی تھی،
اللہ نے ہم کو ایمان کی دولت عطا فرمائی، جس اللہ نے ہماری یہ تمام فیسلٹیز مہیا کی ہیں وہی اللہ ہمیں کہتا ہے یہ کام تمہیں کرنے ہیں اور ان کاموں سے تمہیں بچنا ہے. جن کاموں سے بچنے کا حکم ہے وہ لسٹ ہمارے سامنے رہنی چاہیے، اور جو کام ہمیں کرنے ہیں وہ لسٹ ہمارے سامنے رہنی چاہیے. بچنے والے کاموں سے اگر ہم بچ رہے ہیں بہت خوشی کی بات ہے، اور اس کے بعد پھر آگے بھی ارادہ رکھنا ہے آگے بھی بچیں گے. اور اگر بچنے والے کاموں میں سے کسی میں مبتلا ہیں، مثلا ایک ملازم ہے کرپشن میں مبتلا ہے، مثلا ایک نوجوان ہے وہ غلط تعلقات میں مبتلا ہے، مثلا ایک دکاندار ہے وہ فراڈ مال بیچتا ہے، مثلا ایک دکاندار ہے وہ ایکسپائر مال بیچتا ہے، مثلا ایک شخص نے کسی اپنے بھائی کی وراثت دبا رکھی ہے، مثلا ایک مزدور ہے وہ صحیح مزدوری نہیں کرتا، مثلا ایک شخص انڈسٹری چیز بنا کر بیچتا ہے، اس میں ملاوٹ کرتا ہے، ملاوٹ کر کے چیزیں بیچتا ہے. ملاوٹ کر کے چیز بیچنے کا مطلب اللہ اکبر، اللہ حفاظت کرے. کیا کیا ہوتا ہے، انسان جب گرتا ہے تو کہاں پہنچتا ہے، اس شہر کے اندر جس شہر کا ہمیں فخر ہے، اس شہر کے ایک علاقے میں کانتیاں بیچنے والے نے کتے مارے، کتوں کے کانتیاں بنا کر کے بیچنا. ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ایسا ہوا، محل باز میں ہے ٹھیک، پاتے سے تو ان کتوں کی گردنیں وہاں پڑی ہوئی ہیں، اس کے بعد پتا چلا اسے. اچھا، اور جس شخص نے یہ کیا چند دنوں کے بعد کیا پتا چلا کہ اس کی ایک تو کڈنی فیل ہو گئی اور دوسری کڈنی کے اندر کینسر ہو گئی، اللہ نے فوراً سزا دے دی. غرض یہ کہ کمائی کا ذرائع کو دیکھیں، حلال ہے کہ نہیں حرام، حرام ذرائع سے اپنے آپ کو بچائیں. میرے بھائیو سیدھا سادہ سوچورو جو حلال کا ہو وہ بہت برکتوں رحمتوں والا ہے، اس کے پیسٹری سے جو حرام کے ذریعے سے آئی ہو. سیدھا سادہ آپ کا ہاں وہ بہت بہتر ہے، بہت رحمتوں والا ہے، اس گوشت سے اور مرغوں سے جو حرام ذریعے سے کمائے گئے ہو. میرے پاس نوجوان لڑکے آیا، نوجوان لڑکا آیا، کہہ لگا جناب کیا بتائیں ہم سے غلطی ہو گئی. میں نے کہا کیا کیا، کہہ لگا ہم رات کو تین نوجوان گئے، یہ بےچارے بکروال جا رہے تھے، اے بکروال کا سب سے اچھا والا کٹ کھینچ لیا. اس نے جب شور مچایا تھا کہا چپ چاپ نکل جاؤ ورنہ تو دیکھ بےچارا. اس نے کہا جناب لے جاؤ. اب وہ کٹ لے کر کے آئے، میں نے کہا پھر جس کو لوں تب نو ساس پا کیا کرو، تب ترہتر ساس گر گئی تفصیل. اب وہ آتا ہے وہ کہتا ہے کہ ترن ساس کیا کر، انسان گرتا ہے تو جہاں تک بچتا. میرے بھائیو اللہ نے ہم کو ایمان کی دولت عطا فرمائی، الحمدللہ ہم مسلمان ہیں، الحمدللہ ہم اللہ کو اللہ مانتے ہیں، ہم محمد رسول اللہ کو نبی مانتے ہیں. اسلام دین حق ہے، باقی تمام دین حق نہیں ہے، باقی تمام دین حق نہیں ہے. اس لیے کہ دین کے حق ہونے کے لیے کتاب کا حق ہونا ضروری ہے. نہ تورات اپنی اوریجنل حالت میں ہے، نہ انجیل اپنی اوریجنل حالت میں ہے، وہ سب ٹرانسلیشن ہیں اور ڈپلیکیٹ ہیں. قرآن کتاب حق ہے، یہ وہی کتاب ہے جو اللہ نے اس دنیا میں بھیجی. ہمیں یقین اسلام دین حق ہے، ہمیں طے کرنا ہے کہ جو کچھ اللہ نے اور اللہ کے نبی نے ہم پر لازم کیا وہ ہمیں کرنا ہے، اور جو اللہ اور آپ کے نبی نے ہمارے حرام کیا اسے ہمیں بچنا ہے. اور اسی جب یہ معاشرہ وجود میں آئے گا تو اللہ تعالیٰ شان و پھر اپنے رحمتوں کے برسات نازل کریں گے، پھر اگلی منزلیں آسان ہوں گی. ورنہ یہ نہیں ہو سکتا کہ اگلی منزلوں کے لیے ہم تڑپتے ہیں اور یہاں جو کچھ ہمیں کرنا ہو وہ ہم کرنے کو تیار ہیں. میں حدیث سنا کر کے بات ختم کرتا ہوں. جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، آپ محسوس فرما رہے تھے کہ مجھے دنیا سے رخصت ہونا ہے، اس لیے حج ہوا. اس کو حج کو کہتے ہیں حجۃ الوداع. پورے عرب میں اعلان ہو گیا حضور حج کے لیے آ رہے ہیں، چاروں طرف سے فوجوں کی فوجیں، جماعتوں کی جماعتیں حج کے لیے آ رہی ہیں. 100,000 سے زیادہ صحابہ حج کے میدان میں جمع ہیں. حضور یہ وہی میدان ہے جہاں میری جان کو خطرہ تھا، ایک وقت تھا کہ مجھے کوئی پوچھنے والا نہیں تھا. آج وہ حالت ہے کہ پورے عرب میں کہیں نام لینے والا کفر نہیں ہے. اس وقت اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا میں بہت جلد دنیا سے رخصت ہونے والا ہوں، اس میدان میں تم سے ملاقات آخری ہو رہی ہے، اگلے سال تم سے اس میدان میں ملاقات نہیں ہوگی. جس وقت اللہ کے نبی نے یہ اعلان فرمایا عرفات کے میدان میں، نہ جانے ان صحابہ کے دلوں پر کیا بیتی ہوگی جب انہیں سنا ہوگا بس آخری ملاقات اس میدان میں ہو رہی ہے، اگلے سال جب ہم حج کرنے کے لیے اللہ کے نبی نہیں ہوں گے. اس کے بعد حضور نے فرمایا، نصیحتیں کی، وصیتیں کی، اور فرمایا خبردار میرے بعد کافر مت بننا، خبردار ایک دوسرے کا خون مت بہانا، خبردار جاہلیت کے رسمیں مت اپنانا، خبردار یہ مت کرنا. تمام نصیحتیں کی ہیں. حجۃ الوداع کا وہ خطبہ عالمی منشور ہے، اس میں کیا کیا چیزیں آپ نے بیان فرمائی ہے. بہرحال اخیر میں فرمایا میں تم سے پہلے اس دنیا سے رخصت ہونے والا ہوں. اس کے بعد فرمایا خبردار
اس حال میں میرے پاس تو مت آنا کہ تمہاری وجہ سے اللہ تعالیٰ مجھے گلا کریں گے، تمہاری وجہ سے ایسا نہ ہو، تمہاری وجہ سے بہت سخت جملہ حضور نے استعمال فرمایا، ایسا نہ ہو تمہاری وجہ سے وہاں میرا چہرہ سیاہ ہو جائے، یہ حضور نے فرمایا، فلا تسودوا وجهي، خبردار میرے چہرے کو وہاں سیاہ، بالکل اسی طرح سے جس طرح سے ایک باپ اپنے بیٹے سے کہتا ہے بیٹا یعنی بڑی محبت سے تم کو پالا، شفقتوں سے تمہاری پرورش کی، تمہارے سارے شوق پورے کیے، تمہاری میں کیا کیا کرتا رہا، شوق سے تمہاری شادی کی، میں کرجن کا تس غلطی یم سے صبح بھتی سی ہائے یس غلطی کرجن، جیسے باپ اپنے بیٹے سے کہتا ہے ٹھیک اسی طرح سے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایھا الناس لوگو انی فرطتکم، میں تم سے آگے جانے والا ہوں، وہ انی مقاصر بکم الامم، جب تم آؤ گے میں فخر کروں گا، دیکھو میری امت کے لوگ کیسے ہیں، دیکھو میری امت کے حکمران کیسے ہیں، میری امت کے جوان کیسے ہیں، میری امت کے مشورات کیسے ہیں، فخر کروں گا میں، مگر خبردار تم ایسی زندگی لے کر مت آنا کہ تمہاری وجہ سے میرا چہرہ وہاں سیاہ ہو جائے. علامہ اقبال نے اسی بات کو کہا تھا، اقبال نے تو غنی اظہر و عالم من فقیر، روز محشر عذرہ من پذیر، تو اگر بینی حسابم ناگزیر، نگاہ مصطفیٰ پناہ بگیر، کہہ کہہ رہے اے اللہ، اقبال کہہ رہے ہیں، اقبال عظیم الشان عظیم، بلکہ شاید پوری دنیا کی کسی زبان میں ایسا عجیب شاعر پیدا نہیں ہوا، عربی میں بھی نہیں، فارسی میں بھی نہیں، اردو کی تو بات ہی نہیں ہے، جیسے اقبال تھا، ایسا عجیب انسان گزرا ہے، وہ کیا کمال اللہ نے عطا فرمایا، یقیناً اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور اس کمال کے پیدا ہونے میں بھی بہت عوامل ہیں، اور یہ ایسا ہی نہیں ہے. میں نے کتاب میں پڑھا کہ ایک مرتبہ علامہ اقبال پر عشق نبوی کا جوش چڑھ گیا، اتنا جوش چڑھ گیا کہ 1 کروڑ مرتبہ درود شریف پڑھا. میں نے سنا تھا، میں نے سنا پتہ نہیں چھات صحیح کی طرح تھی، میں ڈھونڈتا رہا کتاب میں نے پڑھا، کتاب کا نام ہے لبیک، لکھنے والے کا نام ہے ممتاز مفتی، اور اس شخص نے کہ لاہور کا چاہیے، اس نے کتاب لکھی، اس میں لکھا ہوا ہے علامہ اقبال نے 1 کروڑ مرتبہ درود شریف پڑھا. اقبال کیا کہتے ہیں، یا اللہ میرا حساب نہیں لینا، کسی کی بہ کیا دوں حساب، مگر چونکہ قانون جو خدا ہے حساب تو ضروری، اس لیے یا اللہ اگر حساب لینا ہی ہوگا، یا اگر حساب لینا ہی ہوگا تو کم سے کم اتنی مہربانی کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے میرا حساب نہیں لینا، اس لیے کہ ان کے سامنے میرا حساب لیا جائے گا وہاں کچھ نہیں نکلے گا تو حضور کو دکھ ہوگا، میرا امتی اقبال تو کچھ بھی لے کر نہیں. تب میرے بھائی کو ہم شکر پڑھیں گے، اللہ نے ایمان عطا فرمایا، اسلام کی نعمت عطا فرمائی، ہم مسلمان ہیں، اور توبہ کریں گے اس پچھلی ساری زندگی سے جس میں غلطیاں ہوئی ہیں، بس جو جوان ہیں وہ اپنی تمام غلطیوں سے توبہ کریں اور صالح جوان بن کر کے، ایسے صالح جوان میرے بھائیوں، میں نے حدیث پڑھی، بخاری شریف میں حدیث ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا 7 آدمی قیامت کے دن اور اس کے سائے کے نیچے ہوں گے. جب میں نے یہ حدیث پڑھی میں فوراً دیکھنے لگا، پتا ہے گورنڈی کس نمبر پر کس آئے، تو دو میں نمبر پر کس آئے، گورنڈی کس نمبر پر کس، 7 آدمی قیامت کے دن عرش کے سائے کے نیچے ہوں گے، پہلے نمبر پر وہ حکمران جو اب مثال جیسے عمر بن خطاب، امام عادل، اور دوسرے نمبر پر وہ جوان جس جوان نے اپنی جوانی کو سارے برے کاموں سے بچایا ہوگا، اب نہ آؤ کا مولوی صاحب، نہ آؤ کا پیر صاحب، نہ آؤ کا امام صاحب، آج آپ گنڈ کس نمبر پر ہو تو دیکھ اس نمبر پر جوان. بخاری میں حدیث ہے اور کئی جگہ پر حدیث ہے. تو توبہ کریں ہم اپنی تمام غلطیوں سے اور اگلی زندگی اچھی گزارنے کا عہد کر کے اٹھیں گے انشاءاللہ. اب درود شریف پڑھیں اور دعا کریں گے، اس دعا میں اللہ کا شکر بھی اور توبہ بھی اور آئندہ کا ارادہ بھی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. درود شریف. الحمد للہ الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيد المرسلين يا رب العالمين. يا الله ہم آپ کی بارگاہ میں شکر ادا کرتے ہیں، یا اللہ یہاں مسجد میں جمع جمعے کا دن ہے، جمعے کی نماز کے لیے آ رہے ہیں، یا اللہ یہاں کوئی دعوت نہیں، یہاں کوئی فنکشن نہیں، یہاں کوئی کھیل تماشا نہیں، یہاں کوئی کھانا نہیں، یا اللہ ہم صرف آپ کو سجدہ کرنے آئے ہیں. یا اللہ اگر ہمارے اندر ایمان نہ ہوتا تو ہم نہیں آتے مسجد میں، کمزور ہے ایمان، اگر ہے ہم آپ کو اپنا اللہ مانتے ہیں. یا اللہ ہم نے بے شمار اندھے کی چیزوں کو مانا،
تو آپ کو کیوں نہیں مانیں گے جب آپ کے نبی نے کہا؟ ایک لاکھ سے زیادہ نبیوں نے اور سید الانبیاء نے کہا. جب اقبال سے پوچھا گیا تھا اللہ کا ثبوت کیا ہے، اقبال نے کہا محمد نے کہا، اس سے بڑھ کر ثبوت اور کیا چاہیے؟ یا اللہ تو ہم آپ کو اپنا اللہ مانتے ہیں، اس مسجد میں ہم ایمان والے ہیں، آئے ہیں یا اللہ مسجد میں چاروں طرح سے فرشتے کھڑے ہیں، وہ بازے اللہ کے بندوں کو نظر بھی آ رہے ہوں گے یا اللہ، لیکن نظر نہ آئے تب بھی ہمیں یقین ہے کہ مسجد میں فرشتے ہیں، کیونکہ آپ کے نبی نے فرمایا جب مسلمان نماز جمعہ پڑھنے کے لیے آتے ہیں تو چاروں طرف سے فرشتے کھڑے ہوتے ہیں. یا اللہ ہم آپ کو گواہ بنا کر کہتے ہیں ہم گواہی دے رہے ہیں آپ اللہ ہیں، ہم آپ کو گواہ بنا کر کہتے ہیں ہم گواہی دے رہے ہیں محمد الرسول اللہ، نبی صادق ہیں اور رحمت للعالمین ہیں، خاتم النبیین ہیں اور سید الانبیاء والمرسلین ہیں. ہم آپ کو گواہ بنا کر کے کہتے ہیں، ہم اعلان کر رہے ہیں اسلام دین حق ہے. ہم آپ کو گواہ بنا کر کہتے ہیں، بلکہ ساری کائنات کو گواہ بنا کر کے کہتے ہیں دین اسلام ہی حق ہے، باقی سب کچھ باطل ہے. یا اللہ آپ نے بے شمار نعمتوں سے نوازا، انسان بنایا، دیکھنے کو آنکھیں دی، سننے کو کان دیے، بولنے کو زبان دی، چلنے کو پاؤں دیے، کام کے لیے ہاتھ دیے، سوچنے کو دماغ دیے، یہ جوانیاں عطا کی، یہ خوبصورتیاں عطا کی، والدین عطا کیے، یہ بچے عطا کیے، پڑھنا نصیب ہوا، عزتیں ملی، مال ملا، خوشیاں ملی اور ایمان ملا، یہ سب آپ کی نعمتیں ہیں. ہمارا شکر قبول فرما لیں اللہ، ہمارا شکر قبول فرما. ہم آپ کی بارگاہ میں اتنا شکر ادا کرتے ہیں جتنا شروع کائنات سے آج تک جتنے بارش کے قطرے آپ نے زمین پر اتارے اس سے زیادہ ہمارا شکر قبول فرما لیجیے. اللہ آپ سن رہے ہیں، ہم آپ کی بارگاہ میں ہاتھ پھیلا کر کے کہتے ہیں ہمارا شکر قبول کر لیجیے، ہمارا شکر قبول فرما لیجیے. یا اللہ آپ کے نبی نے دعا کرتے ہوئے کہا تھا، اے اللہ آپ میری آواز سن رہے ہیں، اے اللہ آپ مجھے دیکھ رہے ہیں، اے اللہ میری حالت سے آپ واقف ہیں، اے اللہ میرے اندر کے حالات سے بھی واقف ہیں، یا اللہ میں کہاں بیٹھا اور کیا کہہ رہا ہوں یہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں. یا اللہ اسی طرح سے ہم کہہ رہے ہیں، ہم مسجد میں ہیں، جمعہ کا وقت ہے، آپ ہماری آواز سن رہے ہیں، ہمیں سجدہ کرنا ہے، ہمیں آپ کے سامنے کھڑے ہونا ہے. ہم اس صورتحال کے اندر آپ کو اپنا اللہ مان کر کہتے ہیں ہمارا شکر قبول فرما لیں، ہمارا شکر قبول فرما لیں. یا اللہ اسی اسلام پر ہم جمیں گے، اسی اسلام پر قائم رہنے کا وعدہ کرتے ہیں، عہد کرتے ہیں. یا اللہ ہم شیطان بگاڑنے کی کوشش کرے گا، گمراہ کرنے والے گمراہ کرنے کی کوشش کریں گے، غلط ویب سائٹیں غلط راستوں کی طرف کھینچیں گے، لوگ برائیوں کی طرف کھینچیں گے. یا اللہ ماڈرنزم کے نام پر نہ جانے کون کون سے فلسفے ہم کو سنائے جائیں گے، ہم تمام کو لات مار کر کے دفاع کریں گے اور آپ کے نبی کی کہی ہوئی بات کو حق مانیں گے. یا اکرم الاکرمین، یا ارحم الراحمین، ہمارا شکر قبول فرما لیں. اور یا اللہ ہم توبہ کرتے ہیں اپنی ساری غلطیوں سے، جو غلطیاں جب جب یا اللہ نمازیں چھوٹی تو معاف فرما دے، یا اللہ نمازیں پڑھی مگر دھیان سے نہیں پڑھی اس میں بھی آپ ناراض ہو گئے ہوں گے، معاف فرما دیجئے. آئندہ نمازوں کی پابندی کریں گے، ماں باپ کی خدمت کریں گے، اپنی جوانی کو سارے گندے کاموں سے بچائیں گے. یا اللہ جتنی غلطیاں ہو گئی ہوں گی معاف فرما دیجئے. یا اللہ اگر اپنی یا اللہ اپنی مسلمان بہنوں کے ساتھ اگر ہم نے غلط تعلقات جوڑے ہوں گے آج کے بعد توبہ کرتے ہیں اور آئندہ اپنے آپ کو بچائیں گے. یا اللہ ہم کسی اور کے ساتھ تو ہماری بہنوں کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، یا اللہ پھر ہماری بہنوں سے حرام بچے پیدا ہوں گے. یا اگر ہم الاکرمین انسان زنا کاری کرتا ہے تو یا اللہ آپ کا قانون یہ ہے اس کی اولادوں میں اس کی بہن بیٹیوں میں سے کسی نہ کسی کو زنا کا شکار ہونا پڑتا ہے، ہم توبہ کرتے ہیں، ہم کسی کی عصمت کو ہاتھ نہیں لگائیں گے. یا اللہ ہماری عصمتیں بھی محفوظ رہیں. یا اللہ ہم شراب سے، ڈرگ سے، آوارگی سے، فیشن سے، نافرمانیوں سے، یا اللہ فلم اسٹاروں کے پیچھے چلنے سے، یا اللہ کرکٹروں کا پیچھا کرنے سے، یا اللہ یہود و نصارہ کے نکالی کرنے سے، ان کے کلچر اپنانے سے ہم توبہ کرتے ہیں اور آئندہ پاک دامن رہنے کا عہد کرتے ہیں. یا اللہ ہم بزنس کریں گے تو پاک صاف بزنس کریں گے، ملازمت کریں گے تو حلال ملازمت کریں گے، اور خدمت خلق کا کام کریں گے. یا اللہ اپنی سوسائٹی کو پاک بنائیں گے، اپنی سوسائٹی کو اچھا بنائیں گے. یا اگر ہم الاکرمین، یا ارحم الراحمین، ہمارے حال پر رحم فرما دے. ہمارے گناہوں کی وجہ سے یا اللہ ہم پر ظلم ہو رہا، یا اللہ ان ظلموں کو ختم فرما. یا اللہ ظالموں کو یا تو ہدایت دے دے، اور اگر ان کے مقدر میں ہدایت نہیں ہے تو یا اللہ ان کے ظلموں کا خاتمہ فرما دے. یا اللہ اس کشمیر پر رحم فرما دے، یا اللہ اس کشمیر پر رحم فرما دے. یا اللہ یہاں کے ایمان کو ختم کرنے، یہاں کے تہذیب کو مٹانے، یہاں کے معاشیات کو تباہ کرنے، یہاں کا مستقبل برباد کرنے کے جو منصوبے جہاں جہاں سے بن رہے ہیں تمام منصوبوں کو فیل
فیل کر دے, کہ اللہ تمام منصوبوں کو ناکام کر دے. یا اللہ یہاں کا ایمان بھی خطرے میں, یہاں کے جوان بھی خطرے میں, یہاں کے مستورات کی عصمتیں بھی خطروں میں. یا اللہ کا یہاں کا مستقبل ہر چیز خطرے میں ہے. یا اللہ ہم تو بے بسی کے عالم میں ہیں اور اپنے گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں. یا اگر اللہ کرم اسی وجہ سے آپ کی نصرتیں بھی نازل نہیں ہو رہی ہیں, یا اللہ وہ اپنا غیر کا ہاتھ چلا دیجیے. وہ غیر کا ہاتھ جس نے نمرود کی گردن کو مروڑ دیا, اللہ وہ غیر کا ہاتھ جس نے نمرود کی گردن کو مروڑ دیا, وہ غیر کا ہاتھ جس نے آج وہ سبوت کو تباہ کر دیا. یا اللہ اسی غیر کے ہاتھ کو چلا کر کے یا اگر اللہ کرم ہمارا مستقبل روشن و تابناک بنا دے. پورے عالم میں جہاں جہاں مسلمانوں پر ظلم اپنوں کی طرف سے یا غیروں کی طرف سے, اس ظلم کا خاتمہ فرما دے. فلسطین میں, یمن میں, عراق میں, افغانستان میں, پاکستان میں, یا اللہ جہاں جہاں بھی مسلمانوں پر مسلمانوں کے ذریعے سے ظلم ہے, وہاں ظلم کا خاتمہ فرما اور اللہ انصاف قائم فرما. اور ان تمام خطوں میں جہاں مسلمان اقلیتوں میں ہیں اور غیر مسلموں کی اکثریتیں ہیں, یا اللہ مسلمان اقلیتوں کے دین, ایمان, ان کے اخلاق, ان کے معاشیات, یا اللہ ان کی عصمتوں کی حفاظت کی شکلیں پیدا فرما. یا اللہ ان اکثریت کے غیر مسلموں کو ایمان کی دولت عطا فرما. یا اللہ غلط فہمیاں دور فرما, اور اگر ان کے مقدر میں ہدایت نہیں ہے ان کے شر سے وہاں کے مسلمانوں کو محفوظ فرما. یا اکرم الاکرمین و یا ارحم الراحمین, آپ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جس طرح سے اپنی امت کے فرد کا غم اپنے دل میں لیا تھا, ہمارے دل میں بھی دین کا درد, ہمارے دل میں بھی ملت کا غم, ہمارے دل میں بھی مسلمانوں پر ہونے والے ظلم کا غم عطا کر دیجیے. یا اکرم الاکرمین و یا ارحم الراحمین, برما کے تباہ مسلمانوں پر رحم فرما دے. یا اللہ فلسطین کے تباہ مسلمانوں پر رحم فرما دے. یا اللہ افغانستان کے تباہ مسلمانوں پر رحم فرما دے. شام کے تباہ مسلمانوں پر رحم فرما, اور خود اس کشمیر کے تباہ مسلمانوں پر رحم فرما دیجئے. یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین, جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات اقدس کے لیے اور تمام انسانوں کے لیے, خاص طور پر امت مسلمہ کے لیے جتنی دعائیں مانگی تھی وہ ساری دعائیں ہم سب کے حق میں قبول فرما. یا اللہ ہمارا سلام ان کی خدمت میں پیش فرما. ہمارا سلام, یا اللہ کتنا سلام, بارش کے قطروں سے زیادہ, درختوں کے پتوں سے زیادہ, جانوروں کے جسموں پر اگنے والے بالوں سے زیادہ, مخلوقات نے آج تک جتنی سانسیں لی اس سے بھی زیادہ, ریگستان میں جتنے ذرات ہیں اس سے بھی زیادہ, اور جتنے درود و سلام آپ نے اتارے ہوں گے اس سے بھی زیادہ درود و سلام, جس سے ان کا حق ادا ہو جائے اس سے زیادہ درود و سلام ان کے ذات اقدس پر ہماری طرف سے پہنچا دیجیے. تمام صحابہ اور تابعین, تبع تابعین, فقہاء اور محدثین, اولیاء کرام, بزرگان دین, خاص طور پر جن بزرگوں کے ذریعے سے اسلام کی دولت یا اللہ اس کفرستان میں پہنچی اور ہم کو نعمت اسلام مل گئی, ان بزرگوں کو جزائے خیر عطا فرما. ہمارے والدین زندہ ہوں تو ان کو صحت, تندرستی, عافیہ, سکون, راحت, خوشیاں, اور ہمیں ان کی خدمت عطا فرما. اللہ ہمارے جوانوں کا مستقبل بہتر بنا دے. یا اللہ ان جوانوں کا مستقبل بہتر بنا دے. یا اللہ ان کو روزگار عطا کر دے. یا اللہ ان کو جلدی نکاح مقدر کر دے. ان کی عصمتوں کو محفوظ فرما دے. یا اللہ ان کو گناہوں سے بچنا نصیب فرما. ان کے دلوں میں وہ غیرت, وہ حمیت, وہ ایمانی محبت, وہ ایمانی جوش پیدا کر دے. یا اللہ یہ زناکاریوں سے بچیں, یہ شراب خوریوں سے بچیں, یہ فیشن پرستی سے بچیں, یہ عریانیت سے بچیں, یہ برہنہ ہونے سے بچیں, یہ غلط تعلقات سے بچیں, یہ ماں باپ کی نافرمانیوں سے بچیں, یہ پاک دامن جوان بن جائیں. ایسی جوانیاں ان کو عطا فرما دیجئے. جتنی بھائی دعاؤں کے لیے کہتے ہیں ایک ایک بھائی کی ایک ایک تمنا پوری فرما دے. یا اللہ, جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی دعائیں ہم سب کے لیے مانگی تھیں وہ ساری دعائیں سب کے حق میں قبول فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین. شاید 15 منٹ کے علاوہ آگے لے کے